अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रुहिया चैनल और मैं हूँ आयशा। क्या हाल चाल हैं आप लोगों के, और उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे। और आज फ्राइडे है, यानी कि जुमा का दिन है, और दुआओं में याद रखिएगा। और बहुत सारी ढेर सारी दुआएं आपके लिए भी हैं, और अल्लाह ताला आपको खुश रखे, हमेशा आपको सदा सलामत रखे, अच्छी सेहत के साथ रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, आज जो मैं बात करने जा रही हूँ, कल जो है सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई। वैसे तो डेली कोई ना कोई वीडियो वायरल हो रही है यार आजकल, अच्छी बात है। बहुत सारी चीज़ें जो हमारे माशरे में हो रही हैं हम लोगों को न्यूज़ से में बाद में पता चलती हैं, और लेकिन जो है कि वीडियो जो है सोशल मीडिया पे वायरल हो जाती है तो उससे हमें पता चलता है कि क्या हो रहा है। चलो आजकल जो कल वीडियो वायरल हो रहा, अब मैंने आज जाकर देखी थी, मैं सीधी सी बात बताऊं तो उस वीडियो में ये था कि एक बुजुर्ग खातून थी और उनको जो है उनकी दो बहुएं पीट रही हैं। अच्छा, देखने में बड़ा अजीब लगा और लगा यार क्या है, अब माँ के बराबर एक खातून है, चाहे सास है तो माँ ही है, चाहे किसी की भी माँ है, और एक बल्कि उसकी एक बच्ची भी साथ है। और हालांकि हैरत होती है यार, एक की माँ है एक की सास है, तो यार ये क्या माशरे में बिहेव है या रवैया लोगों का क्या बन गया है यार, कि अपने बुजुर्गों का अदब एहतराम तहजीब सब खत्म हो गया। तो हम लोग इस कदर पैनिक हो चुके हैं, मुझे लगता है कि कहीं जाकर कि हमें बर्दाश्त ही खत्म हो गया है। ठीक है, किसी चीज़ से खातून जो है बुजुर्ग खातून है अड़ गई होगी, किसी बात पे नहीं मानी होंगी, तो उससे हमें लगा कि नहीं बस हमने कुटापा लगाना। यार कुछ एहसास है, जो वो माँ जो पैदा करने वाली है, जो आपको बड़ा करने वाली है, तो आप भी तो किसी बात पे अड़ जाते हैं, कभी जिद कर जाते हैं, तो क्या फिर आपकी वालदा जब आप बड़े होते हैं तो डांट तो देती हैं, लेकिन बहुत कम मैंने देखा है कि माँ ने दो जड़ दिए। माँ जड़ दे तो कोई बात नहीं यार, उसका हक भी बनता है, लेकिन आपका हक नहीं बनता, आपका राइट नहीं बनता। आपको हमेशा, और हमारे इस्लाम ने भी कहा है कि बुजुर्गों का अदब करें एहतराम करें, आपकी जो जन्नत है आपकी माँ के कदमों में है। तो यार आप ऐसी माँ को पीट रही हैं, कुछ शर्म है, कुछ हया है। तो ये नई नई चीजें देखने में माशरे को में मिलती हैं तो बंदा हैरान हो जाता है। और आज 18 जून है और दुनिया में वर्ल्ड पैनिक डे के तौर पर ये दिन मनाया जा रहा है। तो मैं इसको ज़हनी बीमारी कहती हूँ यार, क्योंकि दुनिया भर के बहुत सारे कंट्रीज ऐसे हैं जिनकी जानिब से जो है ज़हनी बीमारियों से मुतालिक जो जद्दोजहद है उनके बारे में शऊर उजागर करने के लिए आज का दिन मनाया जा रहा है। तो यहाँ भी ज़रूरत है। हमारे मुल्क में जो है ज़हनी बीमारियां बढ़ती ही जा रही हैं, लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैनिक होते जा रहे हैं। एक हद तक तो कहा जाता है कि तनाव का शिकार होना अच्छा है, और थोड़ा सा अगर आप हो भी जाते हैं डिप्रेशन में या टेंशन लेते हैं तो अच्छी बात है, वो इस तरह वो सेहत के लिए भी अच्छा है। आप पूछें वो कैसे, कि जब आप कार ड्राइव कर रहे हैं और तेजी से स्पीड में जा रहे हैं तो आपके दिल में या आपके जहन में खौफ आ जाता है कि यार खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो गया, या कहीं जाकर ठुक गई, या अगला बंदा कुछ हो जाए। तो ये तनाव या ये खौफ ये डर जरूरी है। आप स्पीड कम कर देंगे, अपना ख्याल रखेंगे, दूसरों का ख्याल रखेंगे, तो ये बेहतर है। इसी तरह बार टाइम हम जब गुजर रहे होते हैं तो गली में मोहल्ले में तो कुछ कुत्ते नजर आ रहे होते हैं, डॉग की बात कर रहे हैं, तो आप लोग डर जाते हैं कि यार ये काट न ले। बार टाइम ये डर भी जरूरी है कि वाकई हो सकता है आप पर हमला आवर हो जाए, और बार टाइम दुश्मनों का खौफ भी होता है कि ये कहीं नुकसान ना पहुंचाए। तो इस तरह के डर जो है या तनाव तो जरूरी है कि होना चाहिए। लेकिन बार टाइम हम जो है तनाव का इतना शिकार हो जाते, इतने पैनिक हो जाते हैं कि हमें समझ ही नहीं आ रहा ये कि हम कर क्या रहे हैं। यहाँ मैं इस वीडियो की यही बात कहूंगी कि ये खवातीन इस कदर डिप्रेस हो गई, तनाव का शिकार हो गई कि यार अम्मा अगर नहीं मान रही या अम्मा की कोई बात हमारी समझ नहीं रही तो कोई हाल ही नहीं है, अम्मा की फैंटी लगा दो, शर्म कर लो यार, कुछ हया कर लो। बस मैं यही कहूंगी और कुछ नहीं कहूंगी। आगे बढ़ेंगे, डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं। और तनाव की जब हम बात करते हैं तो बात ये जो एक मुस्तकिल जो तनाव है हमें बहुत सारी बीमारियों का जो है शिकार करता है। जिस्मानी तौर पर हमें दर्दों का जो है शिकार हो जाते हैं, कहीं जहनी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं, कहीं हम माशरती तौर पर ये माशरे में जो कुछ हो रहा है ना, ये माशरती तौर पर मैं समझती हूँ कि बीमार लोग ऐसा कर रहे हैं, तो माशरती सेहत पर भी हमारा जो है असर पड़ता है। इससे बात करते हैं डॉक्टर जुनैद अल्ताफ साहब फिजियोथेरेपिस्ट हमारे साथ। वेलकम, खुश आमदीद, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। फिर मैं इमोशनल हो गई, मुझे समझ तो इस तरह की चीजें देखकर बंदा इमोशनल हो जाता है यार। खुदा का खौफ भी नहीं है लोगों में, कहाँ लोग पहुंच गए, क्या कर रहे हैं यार। वाकई आपने जिस तरीके से आपने डिस्क्राइब किया है इस बात को, और वाकई रोना आता है कि हमारी जो तरबियत है
اور تربیت نہیں ہو رہی. ہم لوگ اپنی تربیت جو لے رہے ہیں وہ موبائل فون سے لے رہے ہیں. بالکل. اور ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں اور صرف اور صرف بیٹھتے ہیں اپنے موبائل فون کو اپنے ساتھ لے کے. اس وجہ سے جو یہ سارے جو ایشوز ہیں جو سوشل لیول پہ ہمیں جو نظر آ رہے ہیں اسی کی مین وجہ ہے. اچھا، اس پہ مزید بات بھی کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور بھی گیسٹ ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں. بہت سارے رفائی کام کر رہے ہیں, بہت ساری ذمہ داریاں ان کے سر پر ہیں, کاندھوں پر ہیں, اور اس کو لے کر آگے چل رہے ہیں. ڈپٹی سیکرٹری ہیں جنرل جماعت اسلامی ضلع ملتان کے اسرار حسین صاحب. ویلکم, خوش آمدید. کیسے ہیں اسرار صاحب؟ الحمدللہ بالکل صحیح. تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے وقت نکالا, ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے. بہت ساری باتیں آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے, لیکن پہلے میں اس واقعے کے حوالے سے بات کروں گی. اتنے پینک ہو گئے ہیں ہم لوگ ڈاکٹر صاحب کہ ہمیں, یہ میں صحیح کہہ رہی تھی نا, دماغی طور پر ہم لوگ بیمار قوم بن گئے ہیں یا معاشرہ بن گئے ہیں. تو ہمیں سمجھ نہیں آتا ہم کر کیا رہے ہیں. دیکھیں, بات یہ ہے کہ جب اسلام سے دوری اور بزرگوں کے ساتھ میل جو کام ہوگا تو اس طرح کے انسیڈنٹس ہوں گے. سمپل سی بات یہ ہے. جب موبائل فون نہیں تھا تو ہم رات میں ہمارے جو گرینڈ مدر اور ہماری مدر کس طریقے سے ہمیں کمپنی دیتی تھی. میں مطلب کہ پہلے اسلامی طرح سے ہمیں وہ سکھایا, تمام کلمے پڑھائے جاتے تھے. اس کے بعد کوئی نہ کوئی اچھی مورل لیکچر کی سٹوری بتائی جاتی تھی. اسکولز میں ہم لوگ تھے تو ٹیچر نے سب سے پہلے اقوال زری کسی نہ کسی ایسے ٹاپک کو لے کے ساتھ چلنا تھا جسے ہمیں تعلیم تو ملتی ہے, ساتھ تربیت بھی ہوتی ہے. آج ہم لوگوں نے اپنے آپ کو پتہ نہیں کس لیول پہ چھوڑ دی ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے اور کیا. اور اسی وجہ یہ کہ روزانہ نئے نئے ایشوز کو سامنے دیکھنے کو مل رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ اسلام سے اور دوری کی وجہ سے سب کچھ ہے یہ سب. بالکل بالکل. اور ہم بھول گئے ہیں کہ بڑوں کا ادب اور احترام بھی کیا جاتا ہے. اختلافات اپنی جگہ پر ہیں لیکن احترام ادب اپنی جگہ پر ہے. اور اگر آپ نے دعائیں لینی ہیں بزرگوں کی تو یقیناً آپ نے ان کا ادب بھی کرنا ہے, احترام بھی کرنا ہے, اور ان سے جو ہے اخلاق سے پیش آنا ہے. یہ وقت صرف ان کے لیے نہیں ہے. بزرگی ہم سمجھتے ہیں شاید یہ بزرگ ہے اور ہم نے آنا نہیں, لیکن وقت تیزی سے بدلتا ہے. میں اپنی بات کرتی ہوں, جب ہم بچے تھے پھر ٹین ایجر ہوئے, اب ہم بڑی ایج میں آ رہے ہیں, ہمارے بچے بڑے ہو رہے ہیں, اس کے بعد ہم نے بھی بزرگی میں آنا ہے. اور کبھی سوچے کہ اگر ہمارے ساتھ کوئی ایسا کرے تو ہمیں کیسا لگے گا. تو یہ تو سوچ ہے ہی نہیں نا ہمارے اندر کہ بس ہم نے جو کرنا ہے کرنا ہے. ہم جوان ہیں تواں ہیں تو ہماری خواہشیں ہیں, ہماری ضرورتیں ہیں. بزرگوں کو تو ایک پاسے لگا دیا نا, ہم نے ٹھڈے لائن لگا دیے. دیکھیں, یورپ میں پہلے کیا تھا کہ ان کو اولڈ ہاؤس میں جمع کرا دیتے تھے. اس سے کیا ہوتا کہ ان کی جنریشن تباہ ہو رہی تھی. آج ان کو دیکھیں, انہوں نے اپنے بزرگوں اپنے ساتھ اٹیچ تاکہ وہ گھر رہ کے ان کی تعلیم اور تربیت کر سکیں. بیسیکلی ہمیں جو ضرورت ہے وہ تربیت کی ضرورت ہے جو ہمیں نہیں مل رہی, جس کی وجہ سے روزانہ اس طرح کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں. بالکل. اچھا, آج بہت ساری چیزوں پہ بات ہونے والی ہے اور ڈسک کے حوالے سے بات کرنے والے ہیں. ڈسک بلج جو ہے یہ اس حوالے سے جانیں گے کیا ہے, اور ڈسک کے اکثر مسئلے سننے میں ملتے ہیں, کمر درد اور نیچے ڈسک کے جو مسئلے ہیں, اور یہ ایسا درد ہے, ایسا پینک درد ہے, میں صحیح کہہ سکتی ہوں. یہ بھی ایک پینک درد ہے جو جس میں ریلیف ملنا بڑا مشکل ہوتا ہے. بہت سارے لوگ علاج کرواتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب پہلے تو یہ بتائیں, یہ ڈسک بلج ہے کیا, اور کیا اس میں آرام آنا یا فکر کرنا جو ہے ضروری ہے کہ آرام آ سکتا ہے, یعنی کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اگر جتنا علاج کر لو, بہت سارے لوگ کہتے ہیں آپریشن کی سائڈ پہ جانا پڑے گا. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں, بینگ اے فزیکل تھراپسٹ, الحمدللہ آئی ہیو بین ڈوئنگ دس سروس اپروکسیمیٹلی 18 ایئر مجھے ہو گئے. اب اس طرح کے جتنے بھی ایسے بے شمار جو کیسز کو جو ہم لوگ ڈیلی ویجز پہ اپروکسیمیٹ 10-15 کیسز روزانہ ہم لوگ ڈیل کرتے ہیں. یہ درد ہوتا کیوں ہے؟ یہ ہے ہماری پور لائف سٹائل کہ ہم لوگوں نے سارا دن بیٹھنا ہے, موبائل فون کو لے کے کب نکال کے بیٹھنا ہے. اگر آفس میں بھی بیٹھے ہیں وہ سارا دن ڈپریسو پوسچر میں ہم نے بیٹھنا ہے. اگر ہم لیٹتے بھی ہیں تو ہمارا جو میٹریس ہے وہ فوم والا ہوتا ہے جس سے ہم جو ہے وہ سارا پریشر پڑتا ہے, پریشر سے مسل کانٹریکٹ ہو جاتے ہیں. اگر ہم کھڑے بھی ہیں تو ہم لوگ نے اپنی شولڈرز کو سیدھا نہیں کرنا, کب نکال کے ٹہلنا. مسلسل جو ڈسک بلج ہونے کی جو مین وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو باڈی اسپائنل کارڈ میں کرو ہونے کی وجہ ہے یہ. اب کیا ہے, کرو جب ہوتی ہے تو ہمارے جو لو بیک مسلس ہیں وہ اسٹریچ ہوتے ہیں. اسٹریچ جب ہوں گے تو پریشر جو سارا آپ کا وہ آئے گا ورٹیبراز پہ, جس سے آپ کی جو نرو ہے اس پہ دباؤ ہوگا, وہ پریس ہوگا. پریس ہونے سے کیا ہوگا, لیفٹ رائٹ دونوں سائڈوں پہ پین ریڈیٹ ہوگا. یہ اس میں کیا ہوگا, آپ کو ٹگلنگ سی ہوگی, سینسیشن اپنا نمنس آپ کی ہوگی, پین ہوگا, اور عجیب سی آپ کو کنڈیشنز ہوگی. ہے اب کیا ہے کنڈیشن کیوں ہوگی؟ ظاہری بات ہے کہ اگر آپ بیٹھے ہیں سیدھے تو آپ کو پین ہے. اب جب ڈپریسو پوسچر کو کرو میں ہوں گے تو وہ ورٹیبرز L4, L5, S1 پہ جب نرو کمپریس ہوگی تو سب سے پہلے تو آپ کا پہلے اسپائن جہاں ہمارا ٹراؤزر ہے وہیں آپ کو پہلے درد شروع ہوگا. عجیب سی آپ کو ٹگلنگ سی ہوگی اور نمنس ہوگی,
अच्छा, ये कमर के नीचे हिस्से की हम बात कर रहे हैं, जहाँ ये मोहरे हैं हमारे, जहाँ ये कॉक्सी होते हैं, जिसे हाँ, हम लोग लफ्ज में छोटी हड्डी बोलते छोटी हड्डी हैं, उससे थोड़ा सा ऊपर जो है ना ये है, जहाँ स्पेशली हमारा जो ये ट्राउजर हमारा होता है, ये मतलब यहीं से हमारा L4 L5 S1 पे हमारा ये शुरू होता है। अब क्या है कि जब वो मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे, कॉन्ट्रैक्ट होने से आपकी नर्व कंप्रेस होगी, कभी आपको लेफ्ट कभी राइट साइड पे। इसमें क्या होता है, काजेज डिफरेंट हैं। आप स्लीप होने की वजह से भी आपको हो सकता है, आप अगर कोई खुदा न खास्ता ट्रॉमा है हुआ है आपको, उस वजह से भी हो सकता है। आप मसलसल आपका जो मैट्रेस है वो बिल्कुल ख़त्म हुआ है सारी रात, जब आप उस पर सोएंगे उसकी वजह से भी हो सकता ही है। उसकी वजह से एक सबसे बड़ी जो वजह है वो है हमारी न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन में बहुत ज़्यादा बादी इस्तेमाल है, जैसे हम नॉर्मली रोज़ाना की बुनियाद पे राइस का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, और इस तरह से जो वेजीज हैं स्पेशली आलू का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बादी आलू, चावल, गोभी, अरबी, भिंडी, माश, दाल, ठीक है, चने। अब वजह है कि अगर आप एक्सरसाइज करें जो मर्जी खा लें आपको तकलीफ नहीं होगी। जब आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे, जो भी चीज आप खाएंगे तो वो आपके लिए नुकसानदेह साबित होगी। जैसे आपको दर्द नहीं है तो क्या होगा, अच्छा कॉन्स्टिपेशन, गैस ट्रबल है, इसकी वजह से भी ये पेन जो है वो सेपरेट हो चुका है। गैस जब आपकी खारिज नहीं होगी तो वो एक हैवीएस्ट अपने आप को आप लगेंगे ये। ठीक है। अच्छा, ये वो पेन है जो हमारे पैनिक रहने से भी होता है, जैसे हम बात कर रहे थे कि तनाव जो है, ज़हनी तनाव का जब आप शिकार होते हैं, बहुत सारी बीमारियां यहाँ से भी तो होती है ना, स्टार्ट होती है। आप देखिए उसकी मैडम वजह एक है, वो है आपका रेस्टलेस कंडीशन। आप फिजिकल बेड पे हैं, मेंटल आप अवे हैं, आप सारी रात कोई आपको देखिए जो क्वेश्चन जो बार बार आप कर रहे हैं, ये जो पैनिक ये क्यों है, ये हम लोग सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा हमारे में आ गई है, हमारे अंदर बर्दाश्त नहीं है, हमारे अंदर गुस्सा है। वो गुस्सा ये सब कुछ क्यों है, हमारी न्यूट्रिशन का बड़ा अहम रोल है। हम लोग जो खाते हैं रोजाना की बुनियाद पे गोश्त का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, वो भी स्पाइसी चीजें खाते हैं, फास्ट फूड का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, और सबसे बड़ी जो एग्जर्शन होती है वो है यूटिलाइजेशन। अच्छा, आजकल यही है, मेरे हस्बैंड जो है परहेजी खाना खा रहे हैं, ऑयल बहुत कम, बल्कि कभी तो होता भी नहीं है, स्पाइस का वैसे भी इस्तेमाल कम हो रहा है, अच्छा नमक का भी इस्तेमाल कम। तो मुझे कहते हैं यार बेगम लगता है बंदा हल्का फुल्का हो गया ना, बहुत आपको लाइट सा फील होता है अगर अपनी डाइट सादा कर लेते हैं। लेकिन जब हम उस वक्त करते हैं जब हम बीमार होते हैं, उससे पहले तो हम सोचते नहीं है कि डाइट को सादा करना है, ये सादा डाइट खानी है। जब बात करते हैं चार साहब हमारे साथ हैं, उनको भी शामिल कर लेते हैं, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं जमात इस्लामी जिला मुल्तान के, इनसे जानते हैं इसरार भाई क्या क्या जिम्मेदारियां हैं, कैसे निभा रहे हैं, कुछ इस हवाले से बताइए, क्या काम कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे जो जमात इस्लामी है, बेसिक तो ये एक दीनी जमात भी है और सियासी भी है। बिल्कुल। तो हमारे हर जो यूसीज हैं और जो हमारे हल्का जाते हैं, उस तरह सब नज़म हमारा कायम है। तो हमारा तो बेसिक फलाही काम है। बिल्कुल ठीक है, लोगों को अवेयरनेस पहुंचाना कि जो हमारे जो आप लोग उनको जो है वोट दें जो आपके काम करें। यहाँ पे तो मसाइल इस तरह से हैं कि वोट ले लेते हैं लोग और दोबारा आपके सामने ही नहीं आते जब तक नेक्स्ट इलेक्शन नहीं आते। बिल्कुल, नो डाउट। और हर चीज में कमीशन है, कोई रोड बनता है, गली बनती है, या वो अनकम्प्लीट रह जाती है, इफ्तिताह की तख्ती लग जाती है। बिल्कुल। और हमारे यहाँ तो ये कोविड आया है, हम जो पिछले साल भी हमें बहुत सारे मुखैर हजरात हैं जो हमें खुद डोनेशंस देते हैं। और तो किस तरह हेल्प आउट करते हैं, किस तरह लोगों में, क्योंकि अक्सर लोग अपने हल्के को देखते हैं, इलाके को देखते हैं, बाकी लोग रह जाते हैं। तो किस तरह हमारा जो है ना, हमारा पूरे मुल्तान, मैं तो मुल्तान जिले के हवाले से बात करूंगा, हमारे मुल्तान में जैसे 13 सूबाई हल्के हैं, उन 13 सूबाई हल्के का हमारा नज़म है, हर हल्के का। वहाँ पे हमने खिदमत कमेटियाँ बनाई हुई हैं, उनके जरिए हमें मुस्तहिकीन की लिस्ट आ जाती है। अभी रमजान शरीफ था, इसमें हमने राशन तकसीम किया है। पिछले कोविड में तो कोई 17 से 18 हजार फैमिलीज को हमने राशन दिया है, गरीब हुए। ज़ाहिर आजकल तो बेरोजगारी बहुत ज्यादा हो गई है क्योंकि ये लॉकडाउन और ये जो है ना, और अभी भी बहुत सारे बिजनेस नहीं, बिल्कुल ऐसे ही नहीं है, और लोगों की परचेजिंग पावर भी खत्म। उनके जरिए हमें लिस्ट आ गई, हमें ID कार्ड आ गए और हमने उनके घरों तक राशन पहुँचाए। यानी हमें पहले से लिस्ट आ जाती है वही हमारे। और फिर इसी तरह मसाजिद थी, वहाँ पे भी हमने ये कोरोना स्प्रे तमाम मसाजिद में कराया था, क्योंकि पीक पे था कोरोना पिछले साल ना बहुत ज्यादा। तो हर मसाजिद में, पूरे मुल्तान की तकरीबन अक्सर व बेशतर मसाजिद में हमने जो है ना कोरोना स्प्रे कराए। इसी तरह जो है 112 है, और जो सरकारी हॉस्पिटल हो या प्राइवेट हो, सबको हमने सैनिटाइजर, गाउन, किट्स
सबको हमने जो है ना वो दिया, हालांकि डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को भी हमने जो है ना वो चीज़ें प्रोवाइड की हैं। तो इसी तरह हम चलते हैं, लोगों को भी अवेयरनेस जो है हम दे रहे हैं। इसमें आवाम का भी कसूर नहीं है, हालात इस कदर खराब हैं, जाहिर है उनको तो अपनी ज़रूरत के लिए अशिया चाहिए। इस टाइम यूटिलिटी स्टोर की भी ये है, रमज़ान शरीफ तक तो इस कदर यूटिलिटी स्टोर पे जो है चीज़ों की आमदोरफ्त थी कि हर किसी को मिल रही थी, मगर इस टाइम ना चीनी है, ना घी है, ना ही आटा है, और कोई गरीब आटा लेने भी जाए ना उसको कहते हैं कि आप ये चीज़ इसके साथ लें, ये लें। हालांकि प्रॉपर एक चीज ये होनी चाहिए कि जिसको जो जरूरत है ना बस उसको वो अवेल हो जाए चीज। घी तो बिल्कुल भी नहीं है, रमजान से 3 रोज पहले से जो गायब हुआ था, और घी अब तक यूटिलिटी स्टोर पे नहीं है। यानी गरीब तो बिल्कुल जो है ना नहीं मिल रहा, बिल्कुल नहीं मिल रहा। और यहाँ पे इसी तरह ये अभी 14 नंबर की सड़क जो है अभी नई बनी है, 14 नंबर से लारी अड्डे तक, ये परसों बारिश आई है, उसने उसका पोल खोल दिया, बैठ गई है सारी, ट्रक ही उतर गया उसमें। तो हम साबका हुकूमत क्या मौजूदा भी ऐसी है कि इनके कमीशन है, चीजों को ये एक प्रॉपर देखते नहीं है, बस तख्तियां लगाने की सबको जो है इस तरह जो ये मसाइल है, इस पे जो है काबू पाना चाहिए। और हमारी गवर्नमेंट्स को, जो हमारे MNA MP हैं, जो ये फंड्स डिस्ट्रीब्यूट होता है इसको देखना चाहिए। बजट आ गया है, क्या आप इससे मुतमईन हैं? आप समझते हैं कि जनूबी पंजाब के जो लोग हैं उनकी महरूमियत दूर होंगी इस वजह से, क्या कहते हैं? नहीं, जनूबी पंजाब के लिए तो कोई जो है ऐसा नहीं है। बुज़दार साहब हैं तो वो अपने इलाके में कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब थे तो वो लाहौर में थे। तो बाकी तो जनूबी पंजाब के लिए कोई नहीं है, ना कोई तालीम के हवाले से, ना सेहत के हवाले से मसाइल हैं यहाँ पर बहुत ज्यादा। और गाड़ियों की कीमतें कम होने से गरीब का पेट तो नहीं भरेगा, बिल्कुल ठीक है ना। और वो जो आपसे 3 महीने पहले रेट बढ़ाए थे उससे थोड़े से कम कर दिए जो है, इससे अवाम खुश नहीं होती। कागज के रेट बढ़ा दिए हैं, कागज के रेट बढ़ाने से जो है स्टूडेंट्स के लिए मसाइल होंगे, वालिदैन के लिए मसाइल होंगे, क्योंकि बुक्स महंगी हो जाएंगी, कुरान पाक में महंगे हो जाएंगे, और हर चीज उस जो है वो सिस्टम एक ये कुरान शरीफ का जो पेज है या कागज है उस पर तो उन्होंने टैक्स भी खत्म कर दिया। नहीं, अभी तो ये जो है करने की बातें होती हैं। बाकी जो है प्रॉपर जो कोई इसका नोटिफिकेशन कुछ आएगा तो, मगर बुक्स वगैरह के लिए तो मसाइल रहेंगे ना, तो बेसिक तो आपकी एजुकेशन ही इससे जो है ना मुतासिर होगी। अच्छा, लोगों के मसले आपको क्या नजर आते हैं? चले आप राशन तो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, लेकिन ये कोई मसले का हल नहीं है। कहीं मैं यही अक्सर कहती हूँ, कितने दिन बेचारे वो लोग खाएंगे? आगे बढ़ने के लिए क्या रोजगार के जो है ना मौके होने बहुत ही जरूरी है। बिल्कुल रोजगार होना चाहिए, आवाम को रिलीफ देना चाहिए। यहाँ पर जो है डिग्री होल्डर्स जो है ना वो इस टाइम बेरोजगार हैं, क्रीम चला रहे हैं, कोई रक्षा चला रहे हैं, मैंने इस तरह बहुत सारे लोग देखे हैं, जॉब्स नहीं है। और जॉब्स इस टाइम भी वही है कि वडेरा शाही ना, यानी जो MNA MP हैं, जो उनके इर्द गिर्द लोग हैं, उनके थ्रू जो है ना वो जॉब्स मिलती हैं। पहले भी ऐसे ही मिलती थी, जो अच्छा पढ़ा लिखा तबका है वो बेचारा इससे कल मैं बता रही थी, अब्दुल मालिक मेरा ख्याल लड़के का नाम है, चाइना से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की जो है डिग्री लेकर आए हैं डॉक्टर साहब, और बेच क्या रहे हैं, मोहब्बत का शरबत बेच रहे हैं। तो ये सबने देखा, और उनको बल्कि हमारे बहुत बड़े एक्टर हैं, उन्होंने ऑफर भी दी कि आप मुझसे रब्ता उनका करा दें, तो मैं कोशिश करता हूँ। तो ये तो हमारी रियासत को चाहिए कि ऐसे बच्चों जो बाहर से डिग्री लेकर आते हैं और यहाँ शरबत बेचने पे या ठेला लगाने पे मजबूर हो गए हैं, तो उनको देखा जाए, क्यों वो नाउमीद हो जाए, अपने मुल्क वापस आते हैं कि अपने मुल्क में जाकर कुछ काम करेंगे, नाम बनाएंगे। फिर हम रोते हैं कि हमारे नौजवान बाहर जाते हैं तो वापस नहीं आते। जब आप उनके लिए मौके ही नहीं रखेंगे, उनको सहूलियात ही नहीं देंगे, उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज ही नहीं रखेंगे, तो बच्चे क्या करेंगे ये बताएं। तो नाउमीदी कुफर है, नाउमीदी की बजाय उस बच्चे ने जो है ठेला लगा लिया, रेडी लगा ली कि कुछ तो करना है मैंने। हमने जॉब बैंक बनाया हुआ है अपने ऑफिस में, हमारा एक जॉब बैंक एक डेस्क है। हमारे पास बेशतर ऐसे जॉब्स के लिए आते हैं जो बहुत आला तालीम, वो कहते हैं बस हमें कहीं आप एडजस्ट करा दें, कहीं किसी जो है ना चीज पे लगवा दें, या हमें कहीं फूड फेस्टिवल पे कहीं भी हमें बस एडजस्ट करा दें, लगवा दें। यानी वो डिग्री लेकर फिर रहे हैं, स्टोर पे खड़े होने के लिए भी राजी हैं, किसी स्टोर पे लगवा दें, तो जॉब जो है कहीं अपॉर्चुनिटी मिल जाए। तो ये ज़रा पैदा करने बहुत ज़रूरी है, कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट करना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो पढ़ा लिखा नौजवान है वो क्या करे? फिर वो बात की जाती है कि टेक्निकल एजुकेशन पे फोकस किया जाए, टेक्निकल काम किया जाए, या बिजनेस। तो स्टार्टअप के लिए भी तो उनको जो है कुछ रकम की ज़रूरत है। कुछ कहा तो जा रहा है कि कर्जे दिए जाएंगे नौजवानों के हवाले से, पता नहीं कब दिए जाएंगे। मगर कर्जों में भी सूरत हाल ऐसी है जो हमारे सामने आ रही है
کہ یہ اپنے جو لوگ ہیں کچھ 2-4 کو ٹھیک ہے باہر سے مل جائے گا قرض، مگر جو زیادہ تر ان کے اپنے لوگ ہیں انہی کو ہی وہ ہے جو یہ جیسے ہاؤس لون شروع کیا ہے انہوں نے، اور جو نوجوانوں کے لیے یہ اس میں ابھی تک تو کوئی پیش رفت ایسی نظر نہیں آ رہی. تو عوام بھی جو ہے اس میں عدم اعتماد کا شکار ہے، ان کو کوئی ایسا نہیں ہے. یہ گورنمنٹ بالکل کلیپس کر چکی ہے جو ہے اس میں، چاہے کوئی بھی. نوجوانوں کے حوالے سے اور کہا تو یہ جا رہا ہے کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ فوکس کیا جائے. اچھی بات ہے کیونکہ بچے ہمارے ڈگریاں لے کر پھر رہے ہیں اور جاب کہیں نہیں ہے، اپرچونٹی نہیں ہے، تو کہیں نہ کہیں اسٹارٹ اپ کے لیے ان کو دکھانا یا وہ کچھ کہتے ہیں کچھ رقم یا کچھ ملنا ضروری ہے تاکہ وہ اسٹارٹ اپ تو لے سکے. اچھا جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں اور آپ سے بات کرتے ہیں. بات کر رہے تھے ہم جناب جی محرم کے حوالے سے 33 محرم پر مشتمل ریڑھ کی ہڈی جو ہے پورے نظام کو یعنی ہمارے جو باڈی کے نظام اسے کنٹرول کرتی ہے. ٹھیک ہے، تو اگر اس میں سے ایک مہرہ بھی ہل جائے، اکثر ہوتا ہے گر رہے ہیں، اکثر لوگوں کا ایج کے حساب سے بھی مہرے ہل جاتے ہیں، اور جیسے کہ ڈائٹ کی جیسے بات کی جا رہی تھی تو کچھ کیلشیم وغیرہ کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے کیا؟ مین اوبیسلی لیکن ڈائٹ کا مین رول ہے. اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ہماری جو پریگننٹ لیڈی ہوتی ہیں ان کو بھی یہ زیادہ ایشو ہوتا ہے یہ ڈیورنگ پریگننسی. اس کے بعد ایسی ہماری جو لیڈی جو سارا دن جو کچن میں کام کرتی ہیں ان کو یہ ایشو ہوتا ہے لانگ اسٹینڈنگ کی وجہ سے. اس کے بعد ہمارے آفس ورک جو لوگ صبح سے لے کے رات تک شام تک بیٹھتے ہیں ان کو بھی یہ بہت زیادہ تیزی سے یہ مسئلہ ہو رہا ہے. اچھا ہو رہا ہے مسئلہ، ہم میڈیسن پہ نہیں جائیں گے، ہم علاج پہ بھی بعد میں آئیں گے، ہم ایکسرسائز پہ بھی بعد میں آئیں گے. پہلے پوسچر کی بات کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو اپنا کام کے روٹین کو کیسے جاری رکھنا ہے. خواتین جو ہیں جو کچن میں بہت دیر کھڑی ہوتی ہیں، میں بھی ہوتی ہوں، بعد میں میرے بھی کمر میں درد ہوتا ہے، 3 گھنٹے متواتر کھڑا ہونا پڑتا ہے، سالن کو دیکھنا ہے، روٹیاں پکانا ہے، آٹا ملنا ہے، کیا کیا کام نہیں ہوتے سب ہم کھڑ کے کر رہے ہوتے ہیں. تو کیا کرنا ہے جو لوگ آفیسز میں کام کرتے ہیں، ایک ہی سیٹ پہ بیٹھتے ہیں، تو ان کو کیا کیا مسئلے ہوتے ہیں، اس سے بات کرتے ہیں. کیا ہونا چاہیے ان کا پوسچر، کس طرح انہیں کام کرنا چاہیے. آفٹر اے شارٹ بریک اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور بات ہو رہی تھی کہ یہ تمام پین جو ہوتے ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں، پوسچر آپ کا کس طرح ہونا چاہیے، آپ کو کس طرح بیٹھنا چاہیے، کس طرح کھڑے ہونا چاہیے. تو پہلے ڈاکٹر صاحب آج اس بات کو کلیئر کرتے کہ جب آپ کام کر رہے ہیں اور جس کنڈیشن میں کام کر رہے ہیں تو وہ کس قدر اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، کیا کہتے ہیں؟ اب جس ٹاپک کو ہم لوگ لے کے ساتھ چل رہے ہیں اس میں ہم نے 4 کیٹیگرائز بیس پہ ہم نے ڈسکس کرنے ہیں. سب سے پہلے ہے آپ کے پوسچر، ٹھیک ہے، سیکنڈ ہے آپ کا سلیپنگ سٹائل، تھرڈ ہے آپ کا آفس ورک، فورتھ آپ کا ہے آپ کا نارمل لائف سٹائل. سب سے پہلے تو آپ اپنا جیسے بیٹھے ہیں فار ایگزامپل کہ آفس ورک والے جتنے بندے ہیں ان کو چاہیے تو یا تو اپنا جو بیلٹ ہے بیک کو بالکل سیدھا اسٹریٹ اینڈ شولڈر رکھیں، یا اگر آپ نہیں رکھ سکتے تو پیچھے پلو اپنے بیک پہ رکھا جائے تاکہ آپ کا جو ہے نا وہ اسپائن اسٹریٹن رہیے. ہوتا ہے کیا کہ ہم لوور بیک جو کوشن لے لیتے ہیں وہ رکھتے ہیں کہ اس کے بعد تھریسک ایریا جو ہے نا ہمارا اس پہ پریشر پڑتا ہے جس سے ہمارے اعصاب کھچاؤ تناؤ کا شکار ہو جاتے ہیں. مطلب اور دوسرے نمبر پہ جو انڈر دا ٹیبل آپ کی جو بیلی ہے وہ ٹیبل پہ آفس ورک کام کرتے ہیں تو بیلی ٹیبل کے ساتھ ٹچ ہونی چاہیے تاکہ آپ کا یعنی یہاں تک ہونا چاہیے، یعنی کہ جھکنے کی ضرورت نہ پڑے آپ کو لکھنے کے لیے یا ورک کرنے کے لیے. بالکل. اب یہ تو آپ کا ہوگا سیٹنگ پوسچر کے حوالے سے. اس کے بعد ہے ہمارا بیڈ. اب ہم نے لیٹنا کیسے، اگر آپ کو تکلیف ہے، ہماری بہت ساری ایسی بہنیں ہیں مائیں ہیں جن کو بہت زیادہ گھٹنوں کی تکلیف ہوتی ہے، کمر کی تکلیف ہوتی ہے، وہ ان کی عادت سارے دن سیدھا لیٹنا سیدھا اٹھنا. وہ جب آپ سیدھا لیٹیں گے تو سارا پریشر اسپائن اپنا سروائکل ایریا پہ پڑے گا اور لوور بیک پہ پڑے گا. طریقہ کار جب بھی ہے کہ آپ بیٹھیں سب سے پہلے آپ نے ہاتھ کو کراس میں لینا ہے اپنا پوسچر مینٹین کرنے کے لیے. دوسرا آپ نے کونی رکھنی ہے، اسی طرح سے سائڈ سے آپ نے سونا ہے اور اسی طرح سے کونی کو سیدھا کیا اس ہاتھ سے ہیلپ لی اور آپ سیدھا. یہ ہے اٹھنے کا طریقہ، لیٹنے اور اٹھنے کا طریقہ. یہ کراس ہینڈ لے کے جائیں، دونوں پہ 50-50% آپ نے پریشر ڈالا. ہم لوگ ایسا نہیں کرتے، ہم لوگ اپنے بیک پہ ہی جو ہے وزن دے کر ہی اٹھ رہے ہوتے تو اس لیے وہ پین اسپریڈ ہو جاتا ہے. برننگ سینسیشن کیوں ہوتی ہے، ٹگلنگ کیوں ہوتی ہے، آپ کی ایچنگ سی کیوں ہوتی ہے، پین اسپریڈ کیوں ہوتا ہے، وجہ مسلسل آلریڈی مسلس کانٹریکٹ ہے اور ہم چیخ رہے ہوتے ہیں. وہ سم ٹائم جب ریڈیٹ نیچے پین ہوتا ہے وہ وجہ ہوتی ہے. تو یہ ہو گیا آپ کا سونے کا اسٹائل اور اسی طرح سے آپ کا اٹھنے کا. جب بھی بیٹھیں کوشش کریں کہ آپ کے کندھے سیدھے ہوں. اس کے بعد اگر آپ کو کندھوں میں تکلیف ہے، گھٹنوں میں تکلیف ہے تو سب سے پہلے کیا کرنا ہے، آپ بیٹھیں اسی پوزیشن میں، آپ نے سلائڈنگ لے کے اپنے ایج پہ آنا ہے
मतलब ये फुल एज पे आ गए, ठीक है, ताकि अगर आप ये इधर से उठेंगे ना तो सारा प्रेशर आपका बैक पे पड़ेगा। ठीक है। तो ठीक है कि आप अपने आप यानी स्लाइड करते उठने हुए के लिए तो स्लाइड करें आपने पहले। बिल्कुल ऐसे नहीं उठना, जी बिल्कुल, ठीक है। और अगर उठना ही है तो फिर जो है थोड़ा सा आगे बढ़ना है यूं, और Slide, उसके slip बाद करते जो है हुए। आपने खड़ा होना है। तो ये स्लिप आपने किया। हाँ। इसी तरह से जैसे हम सजदे वाली पोजीशन है, सजदे में आपने उठना पूरा, एक बेशक आप एल्बो पे हाथ रखें, एक नी पे हाथ रखें, इसी तरह से आपने सजदे में उठना है और रुकू में आपने बैठना है। रुकू में अपने घुटनों को जितना उससे बेंड करें ताकि आपका लोअर बैक पे, स्पाइन पे प्रेशर ना पड़े। ये तो हमारा उठने का तरीकाकार। इसके बाद हम लोगों ने अपना बैठते हैं, चेयर पे हो गया हमारा। इसके बाद हम लोग वॉशरूम है। वॉशरूम या तो आपको बहुत तकलीफ है कमर की, घुटनों की, तो कमोड यूज करें, चेयर यूज करें, या कहीं आप जाते हैं आपके पास ये चीज की फैसिलिटीज नहीं है तो जिस टांग में दर्द होता है उस लेग को पीछे ले जाएं, दर्द वाली को, और दूसरी टांग को आगे आपने रखना है, और जो टांग ठीक है उस पे आपने वॉशरूम में बैठना है और उसी से प्रेशर देके आपने उठना है। दोनों पांव पे नहीं बैठना, क्योंकि जब आप बैठेंगे तो एकदम आपका पेन होगा, आप उठ नहीं पाएंगे, वहीं आप गिर जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा ही होता है। हाँ जी, तो ये चीजें इंतहाई जरूरी है, इन चीजों का बहुत ज्यादा हमें ख्याल रखना ये तो हो गया हमारे पोस्टर अपने। इसके बाद रोल जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है हमारे पिलो का, तकिए का। तकिए हमारे या तो रखते हैं बिल्कुल पतले से होते हैं, या होते हैं बहुत मोटे होते हैं। पॉलिस्टर का कोई हो जिसपे आपके नेक एडजस्ट वहीं हो जाइए। वैसे तो मेडिकेटेड काफी सारे आए हुए हैं, तो पॉलिस्टर का तो नरम ढूंढ, नरम सा। हमारे यहाँ तो देसी कॉटन वाले चल रहे हैं ना, उससे क्या होता है आजकल कानों में तकलीफ है, मसल होते हैं, इतने सख्त होते हैं, आप ना पूछें कि वाकई वो गर्दन में या कानों में जरूर दर्द करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, सुबह जब उठते हैं तो आपको बिल्कुल आपको कान सुनाई समात आपकी डिस्टर्ब होती है, उससे आपके वर्टिब्रास में प्रेशर पड़ता है और आप डिस्कम्फर्ट हो जाती है। ये तो हमारे हो गए पोस्चर हमारे। इसके बाद हमारे सबसे अहम रोल जो है न्यूट्रिशन का। न्यूट्रिशन में जिन लोगों को तकलीफ है, मतलब जोड़ों का दर्द है या कमर का दर्द है, घुटनों का दर्द है, किसी किस्म का दर्द है, सबसे पहले अपनी डाइट को क्लियर करें। और 99% लोगों को कॉन्स्टिपेशन काज क्या है कि हमारी बहुत ज्यादा मैदे की बनी हुई चीजों का ज्यादा इस्तेमाल होता है, लाइक फास्ट फूड का इस्तेमाल होता है, या हमारा जो आटा है वो उसमें हर चीज होती है। एक तो सबसे पहले चक्की का प्योर आटा इस्तेमाल करें, उससे आटा इस्तेमाल करें। उससे जरूरी जो सबसे जरूरी है वो है पानी का इस्तेमाल। अपनी जिंदगी में जितना ज्यादा इनटेक पानी का कर सकते हैं वो करें। वो पानी भी नीम गर्म पानी। अगर जैसे यूरिक एसिड लोगों के, कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा आजकल लोगों के बड़े में, और इसी तरह से ये जो कॉन्स्टिपेशन गैस ट्रबल है, अगर जिन लोगों के सुबह उठ के 2 गिलास नीम गर्म कोसा पानी के पिए, वॉशरूम होने के बाद 2 गिलास पानी के पिए। उसके बाद अपना सब्जी और फ्रूट का ज्यादा इस्तेमाल करें, सलाद का, रायते का, और जितना हो सकता है कि फल फ्रूट का ज्यादा फाइबर डाइट का इस्तेमाल करेंगे, ताकि उनको सस्ता वाला है, मार्केट में दस्तयाब है, जो सीजनल मिलते हैं वो सस्ते होते हैं। आम आने वाला है तो फिर अपना मुल्तान का आम है तो आपको रिजनेबल प्राइस पे मिल जाएगा। ठीक है। केले आजकल, अच्छा रमजान से भी तो हर चीज महंगी थी डॉक्टर साहब, उस वक्त तो वैसे भी केले का मौसम नहीं है। जो स्टोरेज वाले हैं वो वाले आए हुए हैं आजकल। बहुत सारी दूसरी भी चीजें हैं जो सस्ती हैं, रेडियो पे नजर आती हैं। तरबूज है, आप वो खा सकते हैं, खरबूजे हैं, और इसके अलावा पता नहीं इतने सारे माशाल्लाह आजकल तो फ्रूट आए हुए हैं मौसम के हिसाब से। खुबानी बहुत जबरदस्त है, आलू बुखारा बहुत ज्यादा, आड़ू बहुत जबरदस्त है, तरबूज, खरबूजा, फासे, ये तो एक नेमत है हमारे लिए। देखिए अल्लाह ताला की कुदरत देखें कि गर्मियों में है सारा खाने के लिए, और सर्दी में है जूसेस हमारे पास। वजह ये कि जूसेस हमारे लिए जरूरी है, फ्रूट, और ये भी जरूरी है। अच्छा मैडम, जो बात हमारी हो रही थी ना, ये हो गया हमारी न्यूट्रिशन की हमारे। अब न्यूट्रिशन में जो दर्द होता है ये बहुत ज्यादा वीकनेस की वजह से भी होता है। वीकनेस मेरा मतलब कि जब आपको कैल्शियम की जरूरत है, आप कैल्शियम इंटेक नहीं कर रहे। रोजाना हम सबको 1000 ग्राम कैल्शियम की जरूरत है। जब कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक पीते हैं हम लोग तो मुतबादिल 12 गिलास दूध के पीने चाहिए। अब गिलास सॉफ्ट ड्रिंक के या कोल्ड ड्रिंक के तो उसका मुतबादिल कितने 12 गिलास दूध के पीने चाहिए। होता क्या है, अब रोजाना आपने कितने सॉफ्ट ड्रिंक फॉर एग्जाम्पल पी, एक पी, हफ्ते में आपने कितनी पी, महीने में कितनी, 6 महीने, साल में। अब इसके आपको फील कैसे होगा? मेरे में बहुत सारा डेफिशिएंसी है। सबसे पहले तो सुबह आप उठ नहीं पाएंगे, आपका जिस्म ऐसे टूट फूट का शिकार होगा, आपके हाथ आपका साथ नहीं देगा, फर्स्ट स्टेप रखना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो ये कंडीशन होगी। और आपका क्या होगा कि आपके स्केलेटल जो है वो ऐसे डिस्टर्ब हो जाएगा, टेढ़ा मेढ़ा शुरू होना शुरू हो जाएगा, आपके पोस्चर पेल्विक्स आपके बाहर आप निकल जब आप वीकनेस हो गई है, और इसी तरह से ऑस्टियोपोरोसिस की तरफ आप बहुत तेजी से आप लोग जाएंगे।
تو یہ تو وہ کنڈیشنز ہیں جو آج کل ہمارے بچوں میں بھی ہیں. ایون میرے پاس پیشنٹس آتے ہیں, بچیاں آتی ہیں, ان کی سویر ہوتی ہیں اور کہتے ہیں گٹے گوڈوں سے آوازیں ان کی بہت آتی ہیں آواز. اور ہڈیاں بھرنے کا جو پروسیس ہے وہ حالانکہ عمر کے ساتھ ہونا چاہیے, لیکن آج تو ینگ لوگوں میں یہ بہت زیادہ دیکھیں رات صبح سے لے کے رات تک سافٹ ڈرنک کا استعمال کرنا ہے. بالکل. تو اس سے دودھ پینا نہیں ہم نے, اور میرے پاس کئی پیشنٹ ہم نے تو کبھی دودھ پیا نہیں. میں کہا بھائی دودھ آپ نے نہیں پیا, بلڈنگ کھڑی کس پہ ہوتی ہے؟ سیمنٹ پہ ہوتی ہے. تو جس میں ہمارے ضرورت کس چیز کی؟ کیلشیم کی ضرورت ہے. تو کیلشیم ظاہری بات نہیں ہوگا تو آپ انزائٹی, فٹیگ, ڈپریشن, اسٹریس میں ہوں گے. اور سب سے بڑی جو وجہ ہوگی جب آپ فزیکل بیڈ پہ ہوں گے, مینٹل آپ اوے ہوں گے. جب مینٹل اوے ہوں گے, صبح آپ کی نیند پوری نہیں ہوگی, آپ کا اعصابی کھچاؤ اتنا ہوگا, ہیڈیک ہوگا, میگرین ہوگا, وٹیگ ہوگا, نورلجی ہوگا, اس طرح سے آپ کا, اور خدا نہ خاصا ہائپر ٹینشن ہوگا آپ کا, بلڈ پریشر ہائی رہے گا آپ کا, اور اسی طرح سے سوچ زیادہ کر کے آپ کو ڈائبٹیز ہو جائے گی. ہر دوسرے بندے کو ڈائبٹیز ہے. تو مطلب ہے کہ ہم لوگ اپنے خود دشمن بنے ہوئے ہیں. تو اس کے لیے جو سب سے ضروری چیز ہے نا, ایک تو پانی کا میکسیمم استعمال کریں, دوسرے دودھ کا. اگر آپ دودھ ان کیس آپ سمجھتے ہیں کہ صحیح نہیں ہے تو کیلے کا, کھجور کا اس میں استعمال کریں. ہضم بہت مشکل سے ہوتا ہے, مجھے تو ہوتا ہی نہیں ہضم. میں اس سے پیتی تھی بچپن میں اتنا شوق سے پیتی تھی, اور مجھے نیند نہیں آتی تھی. مجھے یاد ہے کہ میں 10-12 سال کی ہوتی تھی تو میں جب تک دودھ نہیں پیتی تھی تو مجھے نیند نہیں آتی تھی. اماں کو سب بہن بھائیوں کو دیتی تھی, تو اگر کہیں نہ بچتا تو میں روتی, مجھے آج دودھ نہیں دیا, تو آج مجھے پیے نہیں. اور اب یہ حال ہے کہ دودھ کا نام سنتے نہیں یار دودھ نہیں. تو یہ ضروری ہے, جبکہ آپ جیسے جیسے ایج بڑھتی جاتی ہے تو دودھ کو اپنی غذا میں شامل کرنا بہت ضروری ہے. دیکھیں ایسے آپ دودھ کو مختلف فلیورز میں آپ چینج کر سکتے ہیں. آپ اس کو ملک شیک کی صورت میں بھی لیا جا سکتا ہے, آپ اس کو ڈرائی فروٹ گرینڈ کر کے اس میں انٹر کر کے بھی لیا جا سکتا ہے. مطلب ہے کہ آپ ایک چیز زندگی میں یاد رکھیں, جو لوگ ہیلتھ کانشیس ہیں نا, وہ 24 گھنٹے میں ایک چیز اپنے دماغ میں رکھیں کہ 24 گھنٹے میں سب سے اپنی اچھی صحت کے لیے کیا کھایا آپ نے. اچھا, اس کے بعد جب بیماری آتی ہے اور جب ہم علاج کے لیے جاتے ہیں, جو ہمارے پیسے لگتے ہیں, تو ہر بندہ اب نہیں کر پاتا اچھا علاج. تو اسرار صاحب اس حوالے سے بھی آپ ورک کر رہے ہیں, ذرا ان کی طرف چلتے ہیں, اسرار بھائی سے پوچھتے ہیں کہ ایسے میں جو لوگ بیچارے بیمار ہیں ان کو میڈیکل کے حوالے سے بھی کچھ سہولیات آپ لوگ دے رہے ہیں, کیا سہولیات دے رہے ہیں, کچھ بتائیے. ہم جو ہے نا ہمارے میڈیکل کیمپس جو لگتے ہیں مختلف جگہوں پہ. آج بھی سورج میانی دھور کوٹ میں آئی کیمپ, ہیپاٹائٹس بی سی شوگر کا کیمپ لگا ہوا ہے اس ٹائم, وہ ورکنگ کر رہا ہے. تو اس میں جو مستحق افراد ہوتے ہیں جو آئی کے جو ہے سرجری والے, ان کی ہم فری سرجری بھی جو کرتے ہیں ود لینس. تو اسی طرح یہ مختلف مقامات پہ کیمپس ہمارے لگتے رہتے ہیں. اسی طرح جو ہے ہماری جو ادارہ ہے الخدمت فاؤنڈیشن, اس کے تحت بھی جو ہے نا ہماری لیبارٹری ہے, وہاں پہ ہم لوگوں کو فیسلٹی دے رہے ہیں. ٹیسٹ روٹین وائز مہنگے ہوں گے بازار میں, لیکن ان کے ہمارے پاس تو بازار سے جو ہے 70% مزید سستے ہیں بازار سے. نستر سے بھی ریٹس کم ہیں ہمارے پاس. جیسے MRI ہے ہم 3000 میں کر رہے ہیں, بازار میں تو وہ 7 سے 8000. کووڈ ہے ہم 4000 میں کر رہے ہیں, کووڈ بھی 8-9 ہزار میں ہے. اور ڈور اسٹیپ پر ہم جا کے, اگر کوئی پیشنٹ ہے نہیں آ سکتا تو ڈور اسٹیپ پر جا کے ہی ہم کریں. ایسے ہی شوگر ٹیسٹ ہے تو بہت ساری لیبارٹریاں 350 میں کر رہی ہیں, 300 میں, ہم 50 میں کر رہے ہیں شوگر ٹیسٹ. تو اسی طرح بہت سارے ہمارے ایسے ہیں پروجیکٹس جس کو ہم جو یہ ہیپاٹائٹس کے ہمارے کیمپس لگانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ملتان میں پانی کا معیار بالکل جو ہے گرا ہوا ہے, یعنی آرسینک کی جو ہے نا انتہا ہے, اور تقریباً جو ہے نا 17 سے 20% ریشو آ رہی ہے ہیپاٹائٹس کی, کہ یعنی اگر آپ 100 ٹیسٹ کرتے ہیں تو اس میں 17 سے 20 لوگ جو ہے پازیٹیو آ جاتے ہیں. پورا ہم نے ہیپاٹائٹس کا ٹریٹمنٹ سینٹر بنایا ہوا ہے, تو ہم وہاں جو ہے میڈیسن بھی دے رہے ہیں, ٹیسٹ بھی ہیں ہمارے پاس. اچھا, ایک پانی کی جو ہم خرابی کا رونا روتے ہیں کہ گھروں میں پانی صاف پینے کو نہیں ملتا, تو ہمارے یہاں ایک روٹین ہے, یہاں بہت سارا جو طبقہ ہے, لوگ ہیں جو باہر ورک کر رہے ہوتے ہیں, وہاں باہر سے جو ہے شربت پی لیتے ہیں, گھوٹے پی لیتے ہیں, یہ بہت چلتا ہے گرمیوں میں, یہاں بن رہے ہوتے ہیں, تو وہ جو پانی استعمال کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی صاف نہیں ہوتا. بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, تو ہیپاٹائٹس بڑھنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جہاں سے ہم روڈ پہ وہ کیا کہتے ہیں مکھیاں بنا رہی ہیں, دھواں ہے, اور اس میں ریڑیاں لگی ہوئی ہیں, اور ریڑیوں پہ جو ہے ہم لوگ کھا رہے ہیں, مزے سے کھا رہے ہیں, کہیں گول گپے کھائے جا رہے ہیں, کہیں تربوز کاٹ کے دیا جا رہا ہوتا ہے, تو یہ چیزیں بھی تو بیماری کی طرف لے کر جاتی ہیں. یہ بات آپ کی بالکل درست ہے, مگر جو زیادہ تر ہمارا ایشو مین جو پانی ہے نا وہی ہے. ہمارے واٹر فلٹریشن پلانٹ ہیں, ادھر کوئی صفائی ستھرائی کا نظام نہیں ہے, فلٹر بھی چینج نہیں ہوتے. بالکل ٹھیک ہے, اور وہاں لکھ کر بھی لگایا ہوتا ہے جوتیاں اتار کر جائیں, مگر
مگر وہاں کی حالت ایسی ہوتی ہے کہ گند ہے، کیچڑ ہے، مچھر ہیں. یہ تو میں اپنے جو ہمارے خان ولیج کے پاس ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ ہے، میں اس کی اور ہم نے جو واٹر فلٹریشن لگائے ہوئے ہیں پلانٹس، ہمارا ایک نشتر پہ ہے. اس حوالے سے بات کرتے ہیں. واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے ہوئے لوگوں کی سہولیات کے لیے پینے کا صاف پانی بھی مہیا کر رہے ہیں. کہاں کر رہے ہیں اس حوالے سے جانتے ہیں. آپ کا ایسا بریک اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور وقفے سے پہلے چار بھائی سے بات ہو رہی تھی، جان رہے تھے کہ پینے کا صاف پانی کتنا ضروری ہے اور ہیپیٹائٹس کے مرض کی بڑھنے کی وجوہات یہی ہیں کہ پینے کا صاف پانی لوگوں کو میسر نہیں ہے، شہریوں کو میسر نہیں ہے. تو اس حوالے سے اسرار بھائی بھی کام کر رہے ہیں. اسرار بھائی کیا کہتے ہیں؟ ہمارا ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ ہے نشتر میں لگا ہوا ہے، بالکل آؤٹ ڈور کے قریب ہے. وہاں پر ہم چیلر کے ساتھ وہ پانی ہے، اس ٹائم گرمی ہے، ٹھنڈا پانی وہاں پہ جو ہے مہیا ہے اور 2000 لیٹر وہ پر اوور ٹھنڈا کرتا ہے پانی. اور جتنے پیشنٹ ہیں، مریض ہیں، عام عوام ہے اس کی بھی. اور وہاں آرسینک فری ہے وہ. ٹھیک ہے. وہاں پر ہماری بک رکھی ہے، آپ جس ٹائم وزٹ کریں گے اس پہ پورا ڈیٹا ہے، کس ٹائم اس کا فلٹر چینج ہوتا ہے، کس ٹائم صاف ہوتا ہے، ادھر آپ کو پتہ لگے گا جو ہے. اسی طرح کارڈیالوجی میں ہے، وہ اس سے بھی بڑا فلٹریشن پلانٹ ہے. وہ ہمارا جو ہے وہاں ڈبل پورشن ہم نے بنایا ہوا ہے، فیمیل کے لیے علیحدہ سائڈ ہے اور میل کے لیے علیحدہ ہے. گرلز ہاسٹل میں نشتر کے وہاں بھی لگایا ہوا ہے. بستی خداداد میں ہے. اور پھر ہم جو پانی سیل کر رہے ہیں مدرسہ جامعہ علوم سے ہم پانی سیل کر رہے ہیں، وہاں پہ ہمارا واٹر فلٹریشن پلانٹ ہے. جو ہم یہ 19 لیٹر کی بوٹل ہے بازار سے تو میں 150 125 150 کی ملتی ہوگی، ہم وہ 50 میں جو ہے وہ سیل کر رہے ہیں وہاں سے، جو گھر پہنچا کر. اگر وہاں سے پانی کسی نے لینا ہے تو وہ میرے خیال سے 1 روپے لیٹر کے حساب سے وہاں سے آپ لے سکتے ہیں. تو یہ سارا ہمارا جو سسٹم ہے یہ آرسینک فری ہے. اور جو ہم نے یہ اسپاٹس پہ لگے ہوئے ہیں پلانٹس ہمارے جو عام عوام کے لیے، وہاں پہ سب چلر کے ساتھ ہے وہ ہمارے پلانٹ. ٹھنڈا پانی. اور یہ سرکاری تو ہے جو پلانٹس ہیں، یہ تو کوئی 60 لاکھ روپے میں ان کے ٹینڈرز ہیں اور ان کی کوئی مینٹیننس بھی نہیں ہے. اور جو ہم چلر لگائے ہوئے آرسینک فری بھی ہیں، مینٹین بھی ہیں، اور یہ 16 سے 17 لاکھ میں چلر کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. تو یعنی ہم اس طرح سے لوگوں کو فیسلٹی دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو مخیر حضرات کے تعاون کے ساتھ ہی سارا سسٹم. جی، مخیر حضرات کے تعاون کے ساتھ ہے اور الحمدللہ جو ہے ملتان سے ہی ہمیں یہ جو ہے فنڈز جو ہے کلیکٹ ہوتے ہیں اور جو ہے عوام پہ ہم خرچ کرتے ہیں. ٹھیک، زبردست زبردست، اچھی بات ہے. اچھا، صحت کی جب ہم بات کرتے ہیں تو صحت اور تعلیم یہ دو بنیادی چیزیں ہیں جن پہ ہماری حکومت کو بھی فوکس کرنا چاہیے. اور سب سے زیادہ بجٹ میں میرا خیال ہے اسی پر جو ہے فنڈ بھی ہونے چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے. تو کیوں نہیں ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ میرا نا جو ہے اتفاق ہوا ہر سال جو ہے نا سرکاری پرائمری سکولز میں جانے کا. ہم نے کیمپس بھی لگائے. ہم نے بچوں کے نا ہمارا ایک پورا یونٹ ہے جو بچوں کی آئیز چیک کرتا ہے. ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے ہمیں اس کا اجازت ہے. یعنی ہم اسکول کے بچوں کو پتہ ہی نہیں لگتا کہ ان کی آئی سائڈ ویکس ہیں یا نہیں ہے. ہم ان کو اینک بھی پرووائڈ کرتے ہیں اور ان کے اسکولز میں جا کے نا ہم ان کی آئی چیک کرتے ہیں. مگر اسی طرح ہمارا ونٹر پیکج ہوتا ہے، ہم بچوں کو جرسیاں اسکولوں میں اور اس طرح نا جو ہے ان کے یونیفارم کے حوالے سے. مگر اسکول کی اتنا خستہ حالت ہے کہ پرائمری اسکول ہیں، 2 کلاس روم ہیں، بچے سردی میں باہر بیٹھے ہیں. میرے پاس فوٹیج بھی ہیں، آج ہوتا میں دکھاتا بھی آپ کو کہ بچے سردی میں جو ہے اس طرح سے ہیں اور صحن میں بیٹھے ہیں اور ٹھنڈا پانی بھی لگا ہوا ہے اس مٹی کے اوپر. تو جو پرائمری سیکٹر ہے نا وہ تو بالکل کلیپس کر چکا ہے. ہائی سیکٹر جو ہیں ان کی تھوڑی مینٹینز بھی ہیں، ٹھیک ہے، مگر جب ہماری نچلے سطح سے ایجوکیشن جو ہے وہ صحیح نہیں ہوگی تو بچے جو ہے ڈسٹرب ہوتے ہیں. اور پھر ظاہری سی بات ہے سرکاری اسکول میں تو بچے انہی کے آتے ہیں نا جو بیچارے مزدور طبقہ. اس ٹائم تو ہائی ایجوکیشن ہائی اسکولز میں تو جو ہے ہائی لیول کے لوگ جا رہے ہیں، ان کی بھی فیسیں اپ سے اپ جا رہی ہیں. کووڈ تھا، وہ 20% گورنمنٹ نے ڈسکاؤنٹ دیا ہوا تھا، وہ بھی کہیں کوئی نظر نہیں آیا عموماً، اور الٹا بچوں کو جو ہے اسکول سے نکال بھی دیا گیا. تو یہ مسائل ہیں، اس کو ہمیں ایجوکیشن کی حالت سار ایسی ہے. بالکل. اچھا، پھر ہم کہتے ہیں کہ لوگ گلی محلوں کے جو اسکول میں پڑھاتے ہیں تو گورنمنٹ اسکولوں میں کیوں نہیں آتے؟ تو وجہ یہی ہے
یہ جو حالت زار پہ بات کی جا رہی ہے، اور یہی پچھلے دنوں واقعات بھی ہوئے، بچے بے ہوش ہوئے، یہ گورنمنٹ اسکول کے ہی بچے تھے جو 25 بے ہوش بھی ہو گئے، نکسیر بھی ان کے ناک سے نکلنا شروع ہو گئی، اور گرمی میں لوڈ شیڈنگ تھی تو لائٹ نہیں تھی، کوئی ایسا انتظام ہی نہیں ہے متبادل کے بچوں کو ٹھنڈے ماحول میں رکھا جائے. بالکل ایسے ہی ہے. ہاں تو عموماً جو ہے نا بچوں کی جو ہے نا تربیت نیچے اسٹیج سے شروع ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، اور ہمارے ہاں ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے. گورنمنٹ کو چاہیے اسکولز کا ایک سسٹم، سڑکیں اور دوسری چیزیں یہ بالکل اہمیت رکھتی ہیں ہماری زندگی میں، مگر سب سے زیادہ جو ہے نا ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن آپ کی صحیح ہوگی. یہ جو معاشرے میں ابھی آپ بات کر رہی تھی کہ یہ خواتین کی لڑائی ہوئی، مارا پیٹا ہے اس طرح بزرگ کو، تو یہ چیزیں ایسے ہی ہیں. یہ ایجوکیشن ڈیولپ ہوگی تو یہ چیزیں کنٹرول ہوں گی. اور پھر دوسرا ہم جو ہے نا اپنے قرآن و سنت سے بھی بالکل دور جا چکے ہیں. سب سے بگاڑ جو ہے ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا یہ بھی ہے کہ ہم مغربی کلچر کو جو ہے اپنا چکے ہیں، اور اپنا جو ہمارا جو مذہب ہے، دین ہے، اور جس کے نام پہ یہ ملک پاکستان بنا، وہ چیزیں ہم بالکل چھوڑ چکے ہیں، جس کی وجہ سے ہم کلیپس کر گئے ہیں. نو ڈاؤٹ. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ میں سوچ رہا ہوں کہ جو ٹاپک میرا تھا آج کا، ہر دوسرا بندہ اس میں انوالو ہے، اور ہر بندہ جو ہے نا میڈیسن کھانے کے چکر میں، انجیکشن لگوانے کے چکر میں، آپریشن کیا اس کا حل علاج کیا ہے؟ یہ آپ اس کا حل بہت آسان سے. اب جیسے میں اپنے کلینک پہ پریکٹس کرتا ہوں نا، میرے پاس تو ہے الحمدللہ ڈفرنٹ اسٹڈی ڈفرنٹ کنٹریز کی. اب میرے پاس اس مسئلے کا کوئی بھی بندہ آتا نا، میں اس وقت اس کو 100 نہیں جانے دے جب تو 100% ٹھیک نہیں ہوگا. وہ طریقہ کار ہمارا کیا ہے کہ طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے جو آتا ہے، جو لوور بیک کمر کا درد ہوتا ہے اور ڈسک بلج ہوتی ہے، پہلے اس کا تھراپیوٹک ہمارا مساج ہوتا ہے، تھرو اپنا الیکٹرک مساج اور تھرو اس کا مینول، اس کا جو ٹریٹمنٹ ہمارا ہوتا ہے. اس کے بعد ہم اس کے مسلس کو ریلیکس کرنے کے بعد ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اب پین تو ختم ہو گیا. اس کے بعد سیکنڈ آپشن ہوتی ہے ہمارے وہ آکوپنچر ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. آکوپنچر سے کیا ہے کہ پین ریلیونگ ہے. اس کے ساتھ آکوپریشر تھراپی کو WHO نے کہا کہ جو سب سے ورلڈ میں بیسٹ جو تھراپی ہے وہ آکوپریشر تھراپی، جو فوراً پین کو ختم کر دیتی ہے. اس کے بعد اگر وہ تکلیف رہتی ہے پھر ہم اس کا کرتے ہیں ہجامہ کرتے ہیں. ہجامہ سنت نبوی ٹریٹمنٹ، تاکہ جو باڈی کے اندر ٹاکسن ہے وہ سارے نکل جائیے. اس کے بعد ان کی ہے ساری موبلائزیشن، ان کی حرکات مسلس کی ایکسرسائزز، جو فزیکل ایکسرسائزز جو انہوں نے گھر میں بھی کرنی ہے، ہمارے پاس آئیں گے کلینک پہ وہ ڈفرینٹ ان کی ایکسرسائز ہوتی ہے. اب اس کے بعد کیا ہے کہ اب ایسے لوگ جو میرے تک نہیں پہنچ سکتے انہوں نے اپنا خیال کیسے کرنا ہے، اب اس کا طریقہ کار ان کو بتانا ہے. تو سب سے پہلے جب بھی آپ اپنے آپ کو ایزی رکھیں، اپنے آپ کو ریلیکس رکھیں. ریلیکس رکھنے کے بعد اپنے پوسچر مینٹین کریں. پوسچر ٹھیک ہوں گے آپ کا درد نہیں. جیسے فار ایگزامپل آپ نے ایک بات کی کہ بلڈنگ ورٹیبراز کا آپ نے سارے بتا رہے تھے. اب آپ کو پتا ہو کہ چیزوں کے پاس ایک پلازا تھا، انہوں نے پلر درمیان سے نکالا تھا، پوری بلڈنگ نیچے گر گئی تھی. اسی طرح سے ہماری جو باڈی ہے ساری وہ ورٹیبراز پہ کھڑی ہے. جو سلیپ ہوتا ہے تو ہم نیچے گرنے کا خطرہ ہمیں ہوتا ہے، گر جاتے ہیں ہم لوگ. اب ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنے مسلس کو پہلے ریلیکس کرنا ہے، اسٹریچ کرنا تھا، لائک یوگا ایکسرسائز ہے اور کچھ نہیں کرتے. آپ کمر کو یہ ایکسرسائز C1 سے لے کے پہلے مورے سے لے کے نیچے چھوٹی جو ہڈی تک اس تک ہی آپ اپنی عادت بنائیں کہ جب بھی بیٹھے نا کمر کو ڈھیلا کریں، اسٹریچ کریں، لوز چھوڑ دیا اپنی، اسٹریچ کریں 2 سیکنڈ. اس کے بعد اس کو جسٹ 5 سیکنڈ ہولڈ کریں گے. مطلب ہے کہ آپ کا جو ٹراؤزر ہے نا، آپ کا یہیں سے اسٹریچ محسوس ہونا چاہیے جہاں آپ کو درد ہوتا ہے. پھر لوز چھوڑ دیا. اس کے بعد پھر آپ نے اس کو 10 سیکنڈ ہولڈ کریں تاکہ میکسیمم اسٹریچنگ ہو. جو مسل جو کانٹیکٹ ہوا پڑا ہے، جو آپ کی ڈسک پہ اور آپ کی نرو پہ پریشر ڈال رہا ہے، اس کو پہلے ہم نے ٹینشن فری کرنا ہے. اس کے بعد آپ کے فنگرز ہے نا، یہ آپ لوگ ہاتھ اپنے جہاں تکلیف ہے وہیں اس کو لائک اسکریچ کرنا آپ نے. اس کے بعد آپ نے اس کو اسکریچ کے پھر اس کو لائک پریسنگ کرنی آپ نے تاکہ مسلز آپ کے ریلیکس ہو. اس کے بعد کرنے کے بعد آپ کو جو درد ہوتا ہے آپ کا درد، آپ نے ٹانگ کے اوپر آپ نے ٹانگ رکھ لی. اس ہاتھ سے آپ نے اس کو پکڑ لیا اور آپ نے اس کو نیچے آرام سے جتنا آپ درد برداشت کر سکتے ہیں آپ اس کو کم از کم 10 سے 20 سیکنڈ تک آپ اس کو پریس رکھیں اور اس کے بعد اس کو ریلیکس کر دیا. اس کے بعد آپ نے اگلی جو 6 سیکنڈ اس کو بالکل اکثر جو لوگوں کو درد ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کولے میں. اب اس کے لیے کیا ہے، اس کو جتنا ہو سکتا ہے اپنے آپ کو کلوز کریں. کلوز کرنے کے بعد جو گھٹنا ہے آپ کا لیفٹ سائڈ پہ آپ نے اس کو لے کے آنا ہے. اس کو اپنے اپروکسیمیٹ 20 سے 30 سیکنڈ آپ نے روکنا آپ نے اور اس کے بعد آپ اس کو ریلیکس کر دینا ہے. اس کے بعد پھر تھرڈ جو اسٹیپ ہے آپ کا، اس کو لائک سیسا موومنٹ، اس کو جو اپنا نی کو اپنے کندھے کے ساتھ آپ نے اٹیچ کر کے آرام سے اس کو فارورڈ بیک کرنا ہے. تو اس سے کیا ہوگا، ایک تو جو کولے کے درد ہیں
اس میں पेन में कमी आएगी, जो पीछे जो आपका वर्टिब्रास में प्रेशर डला हुआ है उसमें आपको कमी आएगी। ठीक है, लेकिन एक मरतबा जो है डॉक्टर जमीर अल्ताफ के जनाब आप क्लिनिक जरूर जाएंगे, क्योंकि ज़रूरी है कि ये जो सारे प्रैक्टिस आप घर में कर रहे हैं, तो बाज़ टाइम ये है कि किसी माहिर जो है या माहिरीन की जो मशवरे वो बहुत ज़रूरी होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। और इस्तार हुसैन साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा, आप रफाई काम कर रहे हैं और बहुत सारी जिम्मेदारियां भी साथ साथ लेकर चल रहे हैं। थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको इस मरतबा फिर। और अब मेरे साथ दो ऐसी पर्सनैलिटीज़ मौजूद हैं जिन्होंने, मैं समझती हूँ कि सेम टू सेम ही मेहनत की है। सियासत की जब मैं बात करती हूँ लोगों के लिए, और इनका ताल्लुक लिया से है ये भी बता दूँ, और स्टूडेंट लाइफ से ही ये लीडर हैं मैं कहती हूँ। और उस टाइम से ही इन्होंने अपनी सलाहियत का आगाज़ किया, मैं कहती हूँ लोहा मनवाया, बलसियाती लेवल पर काम किया, मिडिल क्लास से इनका ताल्लुक है, स्ट्रगल पे स्ट्रगल की इन लोगों ने, दोनों ने की, और मेहनत से अपना नाम, मैं कहती हूँ नाम बनाया और काम करके दिखाया। तो आज ये दोनों पर्सनैलिटीज़ मेरे साथ हैं और अच्छा लग रहा है। लिया से मेहमान तशरीफ़ फरमाए हमारे साथ हैं बशारत अली रंधावा साहब हैं, जो कि मेंबर हैं एग्जीक्यूटिव काउंसिल पीटीआई पंजाब के, उनको वेलकम कहते हैं, खुश आमदीद। थैंक यू बशारत साहब, आप तशरीफ़ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये लाला ताहिर रंधावा जो कि एमपीए हैं लिया के, तो उनके ये भाई हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। अच्छा जी, हमारे साथ नेक्स्ट गेस्ट हैं, दोनों का स्ट्रगलिंग लाइफ जो मैं देख रही थी, सुन रही थी, तो सेम लग रही थी, लेकिन हो सकता है कुछ किसी ने ज़्यादा स्ट्रगल की हो, कुछ देर भी किया हो, बर्दाश्त भी किया हो ज़िंदगी में, क्योंकि सियासत में आना कोई आसान काम नहीं है। यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको बर्दाश्त भी करनी पड़ती हैं और फिर बर्दाश्त करके आगे बढ़ना पड़ता है, इग्नोर करना बहुत ही ज़रूरी है। तो ऐसी पर्सनैलिटी मेरे साथ हैं, सिटी सदर हैं, मुस्लिम लीग नून के साबिक उम्मीदवार भी रहे हैं, एमपीए लिया शहर के, और हमारे साथ हैं आबिद अनवार अलवी साहब। वेलकम, खुश आमदीद। कैसे आबिद भाई? बहुत शुक्रिया, बिल्कुल ठीक ठाक। पहले तो ये बताएं सफ़र कैसा रहा आप लोगों का? अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र ठीक रहा है, खैर आफियत के साथ माशाल्लाह यहाँ पहुँच के, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आबिद भाई आपसे आगाज़ करते हैं, तो कहाँ से शुरू करें? अब तो माशाल्लाह एक्सपीरियंस भी नजर आ रहा है, कुछ सफेद बाल, चांदी भी कितने चमक रही है, कुछ ग्लासेस भी लग गए, तो कहाँ से शुरू करें? स्टूडेंट लाइफ से शुरू करें? जी, स्टूडेंट लाइफ। तो स्टूडेंट लाइफ में शौक था लीडर बनने का, स्टूडेंट लीडर के तौर पर सामने आए, किस तरह वर्कआउट किया, क्या चाहते क्या थे आप? मैंने 1987 में गवर्नमेंट कॉलेज लिया में फर्स्ट ईयर में दाखिला लिया। तो उस वक्त स्टूडेंट यूनियंस जो थी, जो बाद में बैन हो गई, स्टूडेंट्स जो है इलेक्शन नहीं हुए, तो उस वक्त स्टूडेंट यूनियन जो है इलेक्शन होते थे। ठीक। जो हमारे दौर में फिर 89 में स्टूडेंट यूनियन के इलेक्शन हुए। तो जब हम कॉलेज में गए तो उस वक्त स्टूडेंट्स तंजीमें जो हैं मुख्तलिफ पार्टियों की, मुस्लिम लीग नून की मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन थी, पीपल पार्टी की पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन थी, इस्लामी जमीयत तलबा थी जमात इस्लामी की, JTI थी, इसी तरह जो है दूसरी तलबा विंग्स जो हैं तंजीमों के, वो काम कर रहे थे। तो हम जो है, मैंने पहले जो है मैं इस्लामी जमीयत तलबा में मैं 1987 में जमीयत में मैंने काम शुरू किया। तो जब 1989 के इलेक्शन आए स्टूडेंट यूनियन, तो तब जो है इस्लामी जमीयत के साथ असूली कुछ बातों पे हमारा इख्तलाफ हो गया। तो फिर हमने जो है अपना एक ग्रुप बना के हमने इलेक्शन लड़ा, जो 1989 का यूनियन का, तलबा यूनियन का था। अच्छा। और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो ग्रुप है, 3 कॉलेजेस थे वहाँ, गवर्नमेंट कॉलेज था, कॉमर्स कॉलेज था, गवर्नमेंट टेक्नोलॉजी कॉलेज था। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो ग्रुप था उसने वहाँ अक्सरियत हासिल की और हमारा ग्रुप वहाँ जीता। बाकी लोग भी जीते मगर अक्सरियत जो है हमारे लोग जीते। तो उसके बाद फिर मैंने जो है 1989 में मैंने मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन ज्वाइन कर ली। तो तब से मैं जो है मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन में काम कर रहा हूँ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ काम कर रहा हूँ। ठीक है। और हमेशा जो है आम तबके के हकूक के लिए आप जंग लड़ते आए हैं, तो ये कोई आसान बात नहीं है, किसी के लिए आवाज़ उठाना, किसी के लिए किसी की आवाज़ बनना।
تو اس حوالے سے بات کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، اور بشائر صاحب نے بھی اسٹوڈنٹ جو ہے اپنے زمانہ طالب علمی سے ہی آغاز کر دیا سیاست کا، تو بتائیں کیسے شوق ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، اللہم آمین، حق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کے چینل کا، ان کی پوری ٹیم کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے ناچیز کو یہاں دعوت دی، اور آج میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں۔ پوری دنیا اس وقت آپ کو اور مجھے دیکھ رہی ہے۔ اسٹوڈنٹ لائف سے بچے تھے، میٹرک کر کے جب کالج میں گئے ہیں تو اس وقت جو ہمارا علاقہ ہے لیا بیکورڈ علاقے ہے، وہاں کالج میں پڑھنے گئے ہیں، تو وہاں سے سٹارٹ میں ہی مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن میں بطور ممبر میں نے شمولیت کی، اور وہاں سے ہی سیاست کا آغاز کیا۔ پھر میں کالج کا پریزیڈنٹ بھی رہا، پھر میں مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ڈسٹرکٹ، ڈویژن، صوبائی عہدوں تک گئے ہیں۔ پھر بعد میں یوتھ ونگ کا بھی، مسلم لیگ یوتھ ونگ کا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ رہا ہوں، پھر مسلم لیگ کا جنرل سیکرٹری بھی رہا ہوں، ایس وی پی بھی رہا ہوں۔ مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے آخری ایام میں پی ٹی آئی کا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں، اور سٹی ناظم رہا ہوں چوک اعظم سے، مارکیٹ کمیٹی کا ضلع کا چیئرمین بھی رہا ہوں۔ یہ تمام پروسیس ایک سفید پوش فیملی سے، عام فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہم بطور ورکر ہم نے کام شروع کیا۔ ہر جگہ پہ ہم نے عوام کی، لوگوں کی، اسٹوڈنٹس کے حقوق سے شروع ہوئے، اور پھر عام غریب آدمی کے حقوق تک کرتے ہوئے آج یہاں پہنچے ہیں کہ میں پچھلا بھی 2013 کا ایم پی اے کا الیکشن آزاد لڑا تھا، اور زرافہ میرا نشان تھا، لیکن میں چند سو ووٹوں سے الیکشن ہار گیا۔ اس وقت میں پی ٹی نون لیگ کا ضلع کا جنرل سیکرٹری بھی تھا، کیا پارٹی نے ٹکٹ نہ دی، آزاد الیکشن لڑ گیا، اور 2014 میں پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے۔ بعد میں پی ٹی آئی کا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بنا۔ آخری ایام میں وہ میں بطور کیونکہ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی رہا تھا، میرے کاغذات ریجیکٹ ہو گئے، تو میرے بھائی لالا طاہر رنداوا صاحب میرے کورنگ کینڈیڈیٹ تھے، تو میں نے سپریم کورٹ تک تو جنگ لڑی، حالانکہ وہ جو مارکیٹ کمیٹی کا چیئرمین ہوتا ہے وہ صرف اعزازی 800 روپے ہوتا ہے، پبلک سرونٹ ہوتا ہی نہیں۔ وہ اسٹیجوں پہ کرتے ہوئے ڈبل بینچ ہائی کورٹ نے تو یہ مان لیا کہ آپ پبلک سرونٹ نہیں ہیں، تو لیکن پھر وہ استعفے کا مسئلہ بن گیا، میں نہ لڑ سکا، اور میرے بھائی لالا طاہر رنداوا صاحب جو کہ میرے کورنگ کینڈیڈیٹ تھے، وہ ان کو آزاد الیکشن لڑایا، انتخابی نشان گڑا تھا، تو پی ٹی آئی نے بھی ٹکٹ نہ دی، تو ہم پھر آزاد لڑ گئے۔ اللہ نے ہمیں بڑی کامیابی دی ہے، اور میرے بھائی کو ایم پی اے بنایا ہے، میرا کورنگ کینڈیڈیٹ ہے، میرے بڑے بھائی ہیں۔ آج بھی اس عوام کی جو عام آدمی ہے اسی کی نمائندگی ہم کرتے ہیں، اسی کی جنگ لڑتے ہیں۔ اچھا، اب میں آپ دونوں سے یہ سوال ہے، آپ دونوں نے اپنی سیاست کا آغاز اپنے زمانہ طالب علم میں ہی آغاز کیا جب آپ لوگ اسٹوڈنٹ تھے، اور اس وقت آپ نے آغاز کیا، تو میں کہتی ہوں یہ ایک تربیت ہوتی ہے، جب تعلیم و تربیت اکٹھی چل رہی تھی، ٹھیک ہے نا۔ آج کے جو ایوانوں میں ہمارے سیاستدان پہنچے بیٹھے، اور آپ نے بھی قومی اسمبلی میں دیکھا لڑائی جھڑے جو ہو رہے تھے آپس میں، جس طرح کی زبانیں استعمال کی جا رہی تھیں، جو مچھلی بازار بنا ہوا تھا پچھلے 2-3 دن پہلے، تو کیا یہ اسٹوڈنٹ فیڈریشن یا وہ اسٹوڈنٹ کی جو سیاست ہے اس کے ختم ہونے کا رزلٹ ہے؟ کیا سمجھتے ہیں اگر اسٹوڈنٹ؟ بالکل آپ کی بات درست ہے۔ آپ میں سمجھتا ہوں جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو نظریاتی جو نرسری تھی وہ اسٹوڈنٹ تنظیموں سے آتی تھی، اور وہاں سے جو لوگ آتے تھے وہ تربیت یافتہ ہوتے تھے، وہ باقاعدہ ایک سسٹم کے تحت آتے تھے، وہ ایک نظریاتی بنیاد پہ آتے تھے۔ آپ نے یہ دیکھا ہوگا جو بھی کسی لیول پہ بھی پاکستان کے کسی کوئی منسٹر ہے، کوئی ایم این اے ہے، کوئی ایم پی ہے، یا کسی بھی ذمہ داری پہ ہے، اگر وہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس سے بندہ آیا ہوا ہے تو آپ کو اس میں واضح تبدیلی محسوس ہو۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ بڑا لاس ہوا ہے اس ملک کا، جو نظریاتی بنیادوں پہ نرسری آ رہی تھی اسٹوڈنٹ پالیٹکس سے، اس کو جب سے بین کیا گیا تو وہ نرسری آنا بند ہو گئی۔ بہت ساری وجوہات تھی بین کرنے کی، آپ جانتے ہیں، مجبوری بن گئی تھی، کہیں تنظیمیں جو ہے آپس میں کہیں فائرنگ ہو رہی ہے، کہیں ایک دوسرے کو مارا، تو وہ کچھ لوگ جو کچھ عناصر ایسے آ گئے تھے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ چیز نہیں چل پائی، لیکن یہ ضروری تھا کہیں
یہاں ہم آپ لوگوں کے دور کی بات کرتے ہیں، اسٹوڈنٹ یونین کی بات کرتے ہیں، تو یہ اسٹوڈنٹ یونین کا ہی نتیجہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے اب تک جو ہے لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں، چاہے آپ کے پاس حالات ہیں میڈیا تب کا بڑا اوکھا اوپر آتا ہے سیاست کے طرف جب ہم بات کرتے ہیں، اپنا نام یا کام دکھاتا ہے، تو کتنا ضروری تھا آپ سمجھتے کیا سمجھتے ہیں سوال؟ دیکھیں جی یہ تو بہت ہی ضروری تھا. دیکھیں یہ جو آج آپ اسمبلیوں میں رویے دیکھ رہے ہیں ان کی ایک وجہ ہے. ہاں بالکل. ایک تو یہ ٹریننگ ان کے پاس ہے ہی نہیں. بالکل. لوگوں نے جماعتوں نے یہ فیصلے کر لیے یہ اربوں پتی ہے اس کو ٹکٹ دیں، یہ پیسے لگائے گا اور یہ جیت کے آئے گا. وہ اس آدمی نے نہ اپنے علاقے کے نہ لوگوں غریب کے مسائل کا اسے پتہ ہے، نہ اسے جینین مسائل کا پتہ ہے کہ پٹواری کیا کر رہا ہے، تھانے میں کیا ہو رہا ہے، عام پبلک کس طرح زندگی گزار رہی ہے. وہ سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوتا ہے. پارٹیاں کروڑوں وہ فنڈنگ کرتے ہیں، لوگوں ٹکٹ لے لیتے ہیں اور ٹکٹ لینے کے بعد جو ہے وہ اسمبلیوں میں یہی گول دکھائیں گے. وہ اپنی اس طاقت کو اپنے وسائل کو بڑھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں. وہ اپنی طاقت کو پبلک کے لیے کچھ حاصل کرنے کے لیے یا انہیں انصاف دلانے کے لیے استعمال نہیں کرتا. ہم 5 بھائی ہیں، ہم مل اونر ہیں، ہم کہتے ہیں یار وہ انکم ٹیکس والے ہمیں تنگ کرتے ہیں، تھانے والے ہماری گاڑی روک لیتے ہیں، وہ ٹریفک کا سپاہی ہماری گاڑی بند کر دیتا ہے، چلو ایک بندے کو جو ہے نا آپ یہ سیاست میں لے آئے، اس پہ کروڑوں لگاتے ہیں اور اربوں کماتے ہیں اور صرف وہ اپنے فائدے کے لیے سارے معاملات کرتے ہیں. بالکل، یعنی عوام کے لیے نہیں. جب بھی کوئی شخص عام پبلک سے نکل کے محنت کر کے کوئی اسٹوڈنٹ لائف سے گزر کے آتا ہے، جو اسٹوڈنٹ لیڈر ہوتا ہے دیکھیے اس کے سارے معاملات پروفیسر صاحبان سے، کیونکہ جو اسٹوڈنٹ لیڈر ہوتا ہے وہ صرف لڑائی جھگڑے نہیں کرتا، وہ حقوق اسٹوڈنٹس کی جنگ لڑتا ہے. کیا جنگ لڑتا ہے وہ اسٹوڈنٹوں کی؟ لائبریری ہے، کیا اس میں بکیں ہیں، کیا بچوں کو جو ہے اخبارات مل رہے ہیں، کیا ٹور کی فیسلٹیز مل رہی ہیں، کیا انہیں میڈیکل کی سہولیات مل رہی ہیں. چھوٹے لیول پر احساس کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے اسٹوڈنٹس کے جب وہ اس لیول سے آتا ہے، ڈھابے پہ چائے پینے سے شروع ہوتا ہے ایک چھوٹے سے کمرے، بعد میں بے شک وہ چیف سیکرٹری پنجاب بن جاتا ہے یا وزیر اعظم بن جاتا ہے. وہ ایک کمرے میں جو ہے نا وہ 1000 روپے میں سب دوست رہتے ہیں یا 10,000 میں رہتے ہیں وسائل کے مطابق، لیکن انہوں نے عام لائف سے ساری زندگی کا آغاز کیا ہوتا ہے اور انہوں نے ساری سسٹم کو لوگوں کے مسائل کو اجاگر کرنے میں. اور آپ جتنے بھی اسٹوڈنٹ لیڈر دیکھیں گی آپ نے دیکھا ہوگا ان میں کرج بھی ہوگی، ان میں بولنے کی طاقت بھی ہوگی، انہیں حق کے لیے لڑنے کی بھی طاقت ہوگی، اور یہ طاقت صرف اور صرف اس لیڈر میں ہوگی خواہ جس جماعت سے بھی ہو جو اسٹوڈنٹ لائف سے نکل کے آئے. اچھا، آپ کا حلقہ بشار صاحب PP 282 جو ہے ایک روایتی حلقہ یا سیاست کا حلقہ سمجھا جاتا ہے، تو آپ نے پہلی بار الیکشن لڑا اور جیت گئے اس میں، تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ کچھ اس حوالے سے بتائیے. سب سے جو ہم نے زندگی کا میری فیملی کا جو سب سے پہلا الیکشن تھا وہ میں نے بطور ناظم الیکشن لڑا چوک اعظم سٹی سے، جو میونسپل کمیٹی تھی. تو کچھ رزلٹ چینج کر دیے گئے، لیکن میں نے وہ جنگ لڑی. میں نے کہا اگر میں اپنے لیے، اگر میرے ساتھ آج جاتی ہوئی ہے، اگر میں اپنے لیے جنگ نہیں لڑ سکتا تو میں لوگوں کی کیا جنگ لڑوں؟ اس کے لیے میں نے کورس کا سہارا لیا. آخر 1 سال بعد دوبارہ ری الیکشن وہاں ہو گئے، اور جب ری الیکشن ہوئے اس وقت بھی میں آزاد الیکشن لڑ رہا تھا، اور اس وقت مسلم لیگ کاف کی پورے پاکستان میں شور ڈالتی ہوئی گورنمنٹ تھی، پرویز مشرف سے لے کر نیچے تحصیل ناظم تک. تو اس وقت بھی میں نے جو ہے مسلم لیگ کاف کا جو میرے خلاف کینڈیڈیٹ تھا چوری پرویز لائی، وہاں کے کروڑوں روپے کے فنڈز بھی اناؤنس کر کے گئے. تو اللہ کے کرم و فضل سے لوگوں نے مجھ سے محبت کی اور میں وہ ناظم جو ہے بھاری اکثریت سے نامزد ہوا، وہاں کام کرتا رہا. بعد میں چیئرمین مارکیٹ کمیٹی بنا. وہاں لوگوں کے سب سے جو بڑی بات ہے، اسٹوڈنٹس شروع ہوئے ہیں کالج میں، ظاہر لوگ جو ہے جب عام بندہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ اٹیچ ہے، ریڑھی والا ہے، غریب ہے، مزدور ہے، کسان ہے. ہمیشہ جو طاقتور لوگ اور وسائل والے لوگ تھے ان کے ساتھ ہی غریب آدمی کی جنگ ہے، وہ ہم لڑتے رہے اور وہ ہماری مخالفت کرتے رہے. لیکن اللہ نے ہر موقع پہ ہمیں سرخرو کیا. وہی ہماری جو 24 گھنٹے لوگوں کی، اللہ کی مخلوق کی خدمت تھی، اللہ کی رضا کے لیے کرتے تھے. اسی رضا کا صلہ ہے ہماری ماں کی دعائیں ہیں، والدین کی دعائیں ہیں کہ ہم عام گھر کے آدمی ہیں، ہم ایک چھوٹی سی فیملی ہیں، چھوٹے سے گھر میں رہتے ہیں، لیکن اللہ نے اتنی عزت دی ہے کہ
کہ ہم نے جو بھی الیکشن لڑا ہے اللہ نے ہر حوالے سے ہمیں کامیابی دی ہے۔ 2013 میں بھی الیکشن لڑے ہیں، 400 ووٹوں سے آ رہے ہیں۔ آج میں الیکشن نہیں لڑ سکا، میرے بے شک کاغذات ریجیکٹ ہو گئے، لیکن میرا بھائی جو آج ایم پی ہے وہ شاید اس سے پہلے کبھی ایم سی کے دفتر میں بھی نہیں گئے ہوں گے، لیکن اللہ نے، لوگوں نے مجھ پہ اور اللہ کے کرم و فضل سے اعتماد کیا کہ میرا بھائی کورنگ کینڈیڈیٹ تھا، اور انشاءاللہ میرے بھائی کو لوگوں نے بھی 14,000 کی لیڈ سے۔ یہ اعزاز کی بات ہے، آپ بنے، آپ کا بھائی بنے، بات تو ایک ہی ہو گئی بھائی۔ تو نیچے سے جب کوئی اوپر آتا ہے تو نام بناتا ہے اور اپنا کام دکھاتا ہے۔ بات تو یہ ہے کہ لوگوں کے لیے آپ جب ورک آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ روایتی سیاست کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ پرسنالٹی سے ریلیٹ ہو جاتے ہیں یار، وہ شخصی ووٹ ہو جاتا ہے، تو اس سے ہٹ کے جب آپ کسی کو چوز کرتے ہیں اس کے کام کی وجہ سے کہ یار یہ بندہ کام کر رہا ہے، اس کا کام دیکھ کر، تو یہ بڑی میں کہتی ہوں یہ اس کو اپریشیٹ کرنے والی بات ہے کہ آپ کے کام سے لوگ متاثر ہوں اور پھر آپ کو ووٹ ڈالیں۔ تو یہ لوگوں کے جو ہے نا خیالات یا سوچوں کو بدلنے کی بہت زیادہ اشد ضرورت ہے، اور آج تو شاید ہو گئی ہو، جب نیکسٹ الیکشن آئے تو لوگ یہی دیکھیں گے یار یہ جو کینڈیڈیٹ ہے نا اس نے کوئی کام نہیں کیا تھا ہمارے علاقے میں، تو اب اس کو ہم نے ووٹ نہیں دینا۔ تو یہ سوچ بدلنے کی ضرورت ہے، شخصی ووٹ نہیں جانا چاہیے۔ عابد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں اور آپ سے جانتے ہیں کہ آپ نے سیاست کا آغاز، عملی سیاست کا، اسٹوڈنٹ لائف میں تو ہو گیا، اب عملی سیاست کا آغاز کب کیا اور مسلم لیگ نون میں کب شمولیت اختیار کی، کچھ اس حوالے سے بتائیے۔ میں مسلم لیگ میں نے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے پھر میں مسلم لیگ نون میں شامل ہوں، تو میں نے بلدیاتی سیاست کا، انتخابی سیاست میں بلدیات سے شروع کی۔ تو میں 1998 میں جو بلدیات کے الیکشن ہوئے تو میں میونسپل کمیٹی لیا کا کونسلر منتخب ہوا۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ اور الحمدللہ بھاری اکثریت سے میرا جو اپوننٹ تھا اس کے اور میرے ووٹوں میں آدھ کا فرق تھا۔ میں اس وقت بالکل ینگ تھا اور وہ بڑا پرانا بندہ تھا جو 3-4 دفعہ ان بیٹن تھا، اس کے مقابلے میں کوئی نہیں لڑتا تھا۔ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی دی، میں نے میونسپل کمیٹی لیا میں لوگوں کے لیے یعنی زبردست اپنا کام کیا، جس میں حصہ لیا، اب کام کیا لوگوں کے لیے۔ تو اس کے بعد 12 اکتوبر 1999 کو جو نواز شریف کی گورنمنٹ ختم ہوئی تو پھر بلدیاتی ادارے بھی ساتھ ہی ختم ہو گئے، تو پھر 2001 میں نیا بلدیاتی سسٹم آیا، مشرف صاحب لے کے آئے، تو اس میں جو ہے تحصیل نائب ناظم منتخب ہوں۔ حالانکہ میں نے گورنمنٹ پارٹی کے اپوزٹ الیکشن لڑا تو الحمدللہ اس میں بھی بھاری مارجن سے ہم کامیاب ہوئے۔ اس کے بعد پھر جو ہے 2006 میں پھر میں اپوزیشن کی طرف سے لیا شہر سے میں ناظم منتخب ہوا۔ حالانکہ جو لوگ برسر اقتدار رہے تھے، جو ضلع ناظم تھا، نائب ناظم تھے، تحصیل ناظم، سب کے بھائی یا وہ خود ہار گئے، الحمدللہ اکیلا میں ہی اس سسٹم کا بندہ تھا جو دوبارہ میں کامیاب ہوں، اور وہ بھی میں برسر اقتدار ہمارے ایم پی اے معرف فضل سمرا صاحب تھے، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، وہ اس وقت جو ہے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو چیف منسٹر تھے، تو میں ان کا داماد بھی تھا، ان کا بھتیجا بھی تھا، ان کے مقابلے میں الیکشن لڑا اور وہ بھی میں نے بھاری مارجن سے تقریباً آج سے بھی زیادہ ووٹوں سے میں نے کامیابی حاصل۔ ماشاءاللہ۔ اس کے بعد پھر جو ہے مختلف ادوار میں اپنی جماعت کو ٹکٹ کے لیے اپلائی کرتا رہا، مسلم لیگ نون کو، لیکن ٹکٹ انہوں نے نہ دیا، تو پھر بعد میں مسلم لیگ نے مجھے مسلم لیگ نون ضلع کا صدر بنایا۔ میں مسلم لیگ نون ضلع کا صدر تھا اور بشار رندھاوا صاحب میرے ساتھ مسلم لیگ نون کے جنرل سیکرٹری تھے، تو ہم مسلم لیگ کے لیے کام کرتے رہے۔ پھر دوبارہ الیکشن آیا 2013 کا، تو پھر میں نے ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا تو انہوں نے ٹکٹ نہ دی، اور وہاں جو ہے ایک ہمارے پرانے ایم پی اے تھے ان کو ٹکٹ دے دیا، لیکن وہ الیکشن سے ایک دن پہلے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے انہیں ریجیکٹ کر دیا، تو وہاں ایک آزاد ایم پی اے چودھری اشفاق صاحب جیت گئے۔ پھر ان کے ساتھ ہمارے معاملات کو بہتر نہیں تھے، تو پھر ہم مسلم لیگ میں ہم نے وہ پارٹ ادا نہ کیا 2013 سے 18 تک جو پہلے ہم ایکٹیو پارٹ کر ہم اپنی پالیٹکس کر رہے تھے۔ تو پھر بلدیات آگے جو ہے وہ بیچارہ گراس روٹ پہ کام کر رہا ہوتا ہے اور اس کا بھی رائٹ کہیں جا کر بنتا ہے کہ جناب وہ بھی کہیں ایوانوں میں جا کر بیٹھے، لیکن اکثر یہ ٹکٹ نہ ملنے کی وجہ سے وہ بیچارہ ڈس ہارٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ میں صحیح کہہ رہی ہوں، ایسا ہوتا ہے؟ بالکل آپ ٹھیک ہے نا؟ تو اگر ہم ڈس ہارٹ
जो हो गए वो रह गए ना। हम नहीं हुए ना, हमने जंग लड़नी शुरू की। इज्जत और जिल्लत अल्लाह देता है। जब इंसान अपने ज़हन में ये बिठा लेता है ना, ये टिकट मुझे इज्जत देगी, उस वक्त इंसान खुद ही हार जाता है। और जब अपने अल्लाह पे तवक्कल करता है कि इज्जत और जिल्लत देने वाला मेरा अल्लाह है, और जब वो कूदता है अल्लाह खुद ब खुद उसे हिस्से देता है। जब हम नून लीग में रहे, हमें टिकट नहीं मिला, फिर हमने हिम्मत की, इलेक्शन लड़ा, इज्जत तो अल्लाह देता है, तो अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी, चंद वोटों से आ रहे हैं। इस दफा पीटीआई में खड़े रहे, उसे बूम दिया है, इसने टिकट नहीं दी, हमने फिर आजाद, मेरे कागज रिजेक्ट हुए हैं, हमने फिर नहीं माना, फिर भाई को मैंने लड़ाया है। और देखें आज मेरा भाई सिर्फ इसी वजह से अल्लाह के फैसले मेरा अल्लाह करता है, कोई क़यादत नहीं करती। जब इंसान अपनी सोच को छोटा करके जमीन पे झूठे लोगों को खुदा मान लेता है, वो खुद ही मर जाता है। जब तक अपने अल्लाह को ताकतवर मानता है, उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं ला सकती। बेशक। और वो जो दोस्त डिसाल्ट होते रहे वो आउट होते रहे, जो डिसाल्ट नहीं हुए जंग लड़ते रहे, आज वो अल्लाह ताला ने उन्हें ये इज्जत दिया और उनकी साथ दे के। आपने ऐसी जंग क्यों नहीं लड़ी थी? अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो मुसलसल जो है मैंने जंग लड़ी है। बल्कि 2006 में हमारी पूरी तहसील में 23 यूनियन काउंसिल थी। उस इलेक्शन में ये सूरत हाल थी, जब इलेक्शन हो रहा था तो 22 नाज़म और मेरा नायब नाज़म 23 नायब नाज़म वो हुकूमती पार्टी का जो काफ लीग का उम्मीदवार था उसके साथ खड़े थे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अकेला बंदा पूरी तहसील से मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी के जो उम्मीदवार थे अपोजिशन के, मैं उनके साथ खड़ा था। और फिर मैंने 2006 के बाद जिले असम्बली में भरपूर अपोजिशन का रोल अदा किया और मैंने अपनी वहां प्रेजेंस दिखाई भी, हम भी यहाँ मौजूद हैं, ये नहीं है भी आप ही हैं। तो कुछ अरसे के बाद, साल डेढ़ साल के बाद फिर बिशारत साहब भी आ गए, तो फिर हमने इकट्ठे ये जंग लड़ी। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद फिर 2015 का बल्दियाती इलेक्शन आया। तो 2015 का बल्दियाती इलेक्शन मेरे उस एमपीए साहब और उन लोगों के साथ हालात ठीक नहीं थे, तो हमने कहा भी शहर में आपने अगर टिकटें देनी है तो फिर वो, क्योंकि जमाती इलेक्शन था, हमने कहा जी आप जैनों लोगों को दें, हम आपके साथ बैठने के लिए तैयार हैं इलेक्शन लड़ने के लिए। मगर उन्होंने कहा जी नहीं, हम पसंद पे देंगे। तो फिर मैंने आज़ाद इलेक्शन लड़ा, म्यूनसिपल कमेटी काउंसिल का हमारा ग्रुप था, और अल्हम्दुलिल्लाह 20 सीटों में से 14 सीटें हमने जीती और 6 सीटें मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डरों ने जीती। और उसके बाद फिर हमने अपना ग्रुप बनाया, फिर हमने चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का उसे इलेक्शन लड़ाया। तो उसमें हुकूमती पार्टी आप समझती हैं भी, उनका इन्फ्लुएंस भी होता है और सारे हुकूमती हथकंडे भी होते हैं। उसके बावजूद हमारे कैंडिडेट ने 13 वोट लिए और उनके कैंडिडेट ने 14 वोट लिए। रात को 2 बंदों को हमारे को उठा लिया गया। तो हमने भरपूर अल्हम्दुलिल्लाह मुकाबला किया। तो अब फिर जो है 18 के बाद इलेक्शन के बाद फिर हमारे एमएनए साहब सैयद सकलैन शाह बुखारी साहब जो मुस्लिम लीग नून के एमएनए रहे 2 दफा, और मार इजाज अहमद अचलाना साहब जो मिनिस्टर भी रहे हैं, एमपीए भी रहे हैं, 2002 से ऑनवर्ड वो अनबीटन है। तो वो आए भी, उन्होंने कहा जी आप पुराने दोस्त हैं, आप जमात में हमारे साथ चलें। तो अभी हम इकट्ठे चल रहे हैं और इंशाल्लाह ताला आगे बल्दियाती निज़ाम खत्म होने के क्या नुकसान नजर आते हैं आप लोगों को? लोगों के जो मसले मसाइल हैं वो हल होते हैं नहीं? एमएनए या एमपी तो ऐवानों में नजर आते हैं, वो भी लड़ते झगड़ते हुए नजर आते हैं कहीं जाकर हमें। तो लोगों के लिए क्या कर रहे हैं? देखें ना, पूरी दुनिया का सिस्टम उठा के देखें ना, उनका बल्दियात का सिस्टम बड़ा मजबूत है। बिल्कुल। एक एमपीए 100 फुट की नाली टूटी हुई है, 100 फुट सड़क टूटी हुई है। एमपीए के पास ऐसा फंड ही नहीं होता कि वो 100 फुट की नाली लगाए, वो जब लगाएगा एक बड़ा मनसूबा लगाएगा। ये जो लेवल पे या इलाके की जब हम बात करते हैं, वहाँ जो है लोगों के मसाइल कौन हल करेगा, इससे बात करते हैं। माजद के साथ वक्फे पे जा रहे हैं, वापस आकर बात करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और बशारत साहब से बात कर रहे थे वक्फे से पहले और बात कर रहे थे कि बल्दियाती सिस्टम के कितने फ़वाइद थे आम लोगों को। तो बात हो रही थी
शाह साहब कह रहे थे वक्फे से पहले कि आयशा जो एक नाली टूटती है या नाली छोटे मोटे काम इलाके के, तो ये तो छोटे लेवल पर ही करेगा, कोई एमपी आकर तो करेगा नहीं, वो करेगा तो बड़े ही प्रोजेक्ट्स करेगा, इस पे काम करेगा। क्या कहते हैं इस हवाले से मजीद? देखिए आजकल जैसे एडमिनिस्ट्रेटर लगे हुए हैं, एसी है, एसी के पास और बड़े काम है, उसने आके बल्दियात में क्या काम है? देखिए जेडी की जो इंक्रोचमेंट है, नजायज तजावजात है, सफाई के मामलात हैं जो आम गली के हैं, ना किसी एमपीए ने करने हैं, ना किसी एमएनए ने करने हैं, ये म्यूनिसिपल कमेटी ने करने हैं। और पूरी दुनिया देखे उनके बेहतरीन बल्दियाती निज़ाम है और जिसका पाकिस्तान में बड़ा फुकदान है। खा जो भी पार्टी आई है उसने बल्दियाती सिस्टम को मजबूत नहीं किया। आप पिछले टनोर में देखें, नून लीग ने पूरी कोशिश की है कि हम जो है ना बल्दियाती निज़ाम को पूरा वाइंड अप कर दे। उन्होंने कानून बना दिया, जो एमसी की सीट खाली होगी वो साथ ही सीट ही खत्म हो जाएगी। ऐसा ऐसा वो इसको खत्म कर रहे थे, लेकिन कोई भी सिस्टम जो है वो बेहतर किसी भी मुल्क का नहीं हो सकता जब तक वहाँ के बल्दियाती निज़ाम को मजबूत न किया जाए और उनको पावर न दी जाए कि ताकि वो अपने उस खित्ते को खूबसूरत बना सकें, बेहतर बना सकें। जिसकी मिसाल सबसे बड़ी आप कराची में देख लें, हर कोई कह रहा है फंड लग रहे हैं, पता नहीं किधर लग रहे हैं। अगर उस बल्दियाती सिस्टम को बहाल करके वहाँ लोगों को फंड दिए जाए, क्योंकि आम आदमी काउंसलर जो है वो चंद गलियों के हर घर के मसले को भी जानता है और अपने मसाइल को भी जानता है। एमपीए तो शायद एक यूनियन काउंसिल में कई सालों के बाद या कई महीनों के बाद जाता है, इलेक्शन करीब होते हैं तब ये लोग जो है। और मेरी तो ये बल्दियाती निज़ाम को मजबूत से मजबूत तर होना चाहिए और ऐसा सिस्टम और ऐसी कानून साजी इस पे होनी चाहिए कि जो मर्जी गवर्नमेंट आए इन बल्दियाती सिस्टम को डिस्टर्ब ना कर सके। वो अपनी डेट और टाइम पे मुस्तकिल बुनियादों पे चलते रहे ताकि ये जो छोटे मसाइल हर जो शहरों में गंदगी है और जो परेशानी है ये जो है वो मुस्तकिल बुनियादों पे ना हो सके ताकि लोगों के मसाइल आओ। ठीक है, आबिद साहब आप तो मेंबर भी रहे हैं म्यूनिसिपल कमेटी लिया के, कुछ इस हवाले से बताइए किस तरह वर्कआउट किया था? अब नहीं हो रहा। आप देखें पूरी दुनिया में जो है म्यूनिसिपल सर्विस के इदारे जो हैं वो इतने ताकतवर हैं। भाई लोग पुलिस से इतना नहीं डरते जितने म्यूनिसिपल सर्विसेज के इदारों से डरते हैं। और वहाँ आप देखें वहाँ सफाई का सिस्टम भी ठीक होगा, वहाँ गलियाँ भी ठीक होंगी, वहाँ बाकी जो मामलात हैं इंक्रोचमेंट के मामलात भी ठीक होंगे, क्योंकि ये बेसिक लोगों म्यूनिसिपल सर्विस जो है हर ये ऐसा काम तो नहीं है भी आज एक गली जो है उसकी सफाई हो जाए तो कल नहीं होनी। ये मुश्किल एक सिलसिला है, बिल्कुल सिलसिला है। तो इसलिए मैं समझता हूँ हम 72 साल में हम जो है म्यूनिसिपल इदारों में कोई हम सिस्टम नहीं ला सके। हर गवर्नमेंट आती है वो अपना नया सिस्टम बल्दियाती सिस्टम ले आती है। बदकिस्मती है हमारी, ये एक मुश्किल बुनियादों पे सिस्टम होना चाहिए, मुश्किल बुनियादों पे इनके इलेक्शन होने चाहिए। आप देखें ये हम पिछले जो है 2015 के बल्दियात में हम काउंसलर थे, इदारे चल रहे थे तो कुछ लोगों के मसाइल, कुछ सफाई का सिस्टम चल रहा था। आप देखें भी हम जो है 20 काउंसलर थे, 20 वार्ड थे, तो जो काउंसलर है वो उसे पता है भी मैंने लोगों से वोट लिए हैं, उसकी जिम्मेदारी भी है। वो सुबह सुबह उठता था, वो उस हल्के के जो सफाई का इंचार्ज था या जो म्यूनिसिपल कमेटी के शहर का इंचार्ज था, चीफ ऑफिसर था या नीचे जो वर्कर्स थे, उनसे वो पूछता था भी ये काम क्यों नहीं हुआ, ये गलियों में सीवरेज का मसला क्यों है, क्योंकि लोगों की उस तक असेस जो है बड़ी आसानी से होती है। तो अभी जो है इस गवर्नमेंट ने भी जो है एडमिनिस्ट्रेटर सिस्टम लगा दिया है। हालांकि मैं समझता हूँ पीटीआई के मंशूर का ये हिस्सा था भी हम जो है इख्तियारात निचली सतह तक लेके जाएंगे, लेकिन मैं समझता हूँ इन्होंने अपने मंशूर को के उल्ट जो है इन्होंने वो बल्दियाती सिस्टम जो पिछला चल रहा था, किसी न किसी शक्ल में लोगों के काम थोड़े बहुत हो रहे थे या कुछ सफाई सीवरेज और दूसरे मसाइल हल हो रहे थे, इन्होंने वो ख़त्म करके एडमिनिस्ट्रेटर लगाए। आप अब शहरों की सूरत हाल देख लें तो नारा तो है क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान का या पंजाब का, मगर उसके अपोजिट जो है वो क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटर डिप्टी कमिश्नर को एडमिनिस्ट्रेटर लगाया, डिप्टी कमिश्नर के पास इतने और मसाइल हैं, उसके पास तो वक्त ही नहीं है भी वो इदारे को जाके रोज वहाँ घंटा 1-2 घंटा बैठ सके। ये तो ऐसा काम है भी चेयरमैन जो है वो रोज वहाँ बैठते थे, काउंसलर रोज उनके साथ इंटरेक्शन में होते थे और इदारे के जिम्मेदारान को जो अफीसरान थे या नीचे लोग थे उनको पता होता था हमसे कोई पूछ करने वाला है, कोई जवाब तलबी करे। तो इसलिए मैं समझता हूँ बल्दियाती इदारे जो हैं उनका मजबूत होना और मुस्तकिल बुनियादों पे उनके इलेक्शन होना और उनका फंक्शन होना बहुत जरूरी है। आप लोगों के सीवरेज के मसाइल हैं
लोगों के स्ट्रीट लाइट्स के मसाइल हैं, लोगों की छोटी छोटी गलियों के कूचों के मसाइल हैं। तो ये सारे मसाइल जो है हमारे अवामी नुमाइंदे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, MNA या MPA जो है, वो ना वो लोगों के वो मसाइल को समझ सकता है, ना उनकी लोगों की उस तक पूरी तरह असेस है भी वो असेंबली में जाएगा वापस आएगा। वो अंडरस्टैंड कर रहे होते नहीं, वो अंडरस्टैंड उस वक्त कर रहे थे जब उन्हें वोट लेना होता है, और वो किसी भी गली या मोहल्ले में जब पहुंचते हैं तो पहला काम यही होता है कि वहाँ के बल्ब लगा दिए, जो वहाँ की टूट फूट के शिकार सड़कें हैं वहाँ कुछ पैचेज लगवा दिए, उनको खुश कर दिया, वहाँ के लोग खुश हो जाते हैं कि यार हमारा इलाका साफ हो गया, लाइट शायद नजर आ गई, तो इस बंदे को वोट देना, ये काम कर रहा है। उसके बाद वो पूरा 5 साल आपको नजर कहीं नहीं आएगा, लेकिन उस वक्त वो नजर आता है कहीं जाकर, उसको पता है कि ये लोगों का मसला, बेसिक मसले यही है, तो उस वक्त उसको पता होता है। यही बदकिस्मती है ना हमारा उसका वो काम नहीं है बाजी, ऐसे भी होते जो ऊपर से आते हैं वो ऐसे ही होते हैं, लेकिन जो नीचे से ऊपर जाते हैं वो हर जगह अब भी मौजूद हैं। लेकिन क्योंकि हम बात कर रहे हैं पूरे पंजाब की, पूरे पाकिस्तान की, उसके सिस्टम की, तो हर हलके में जहां हमारा हलका है, हमारे गली मोहल्ले में तक जा भी रहे हैं, कर भी रहे हैं और सिस्टम ही चला रहे हैं। लेकिन क्योंकि पूरे पंजाब है, पूरे पाकिस्तान है, हम चाहते हैं कि पूरे पाकिस्तान में ऐसा सिस्टम राइज हो, ये इदारे मजबूत हों, ताकि ये मुश्किल बुनियादों पे, क्योंकि ये डेली बेसिस का काम है। लाला की जब हम बात करते हैं वो तो लाजिम बात है, जब एक मिडल तबके से बंदा जाता है वो सारे मसले मसाइल जानता है कि यहाँ के लोगों के क्या मसले हैं, और अगर मुझे चांस मिलेगा तो मैं यकीनन मैं ये लोगों के मसले हल करूंगा। और इंशाल्लाह मेरी मालूमात के मुताबिक PTI गवर्नमेंट नवंबर में जो है वो इलेक्शन बल्दियाती अनाउंस करने जा रही है इंशाल्लाह, और बहुत जल्द जो है वो बहुत सारी डेटें गुजर चुकी हैं, तो ये डेट अगली आप दे रहे हैं, नवंबर की बात कर रहे हैं, तो ये भी हम लिख लेते हैं, ये इंशाल्लाह नवंबर को अनाउंस करने जा रही है, और बहुत जल्द जो है वो बल्दियाती सिस्टम इंशाल्लाह मेरे ख्याल में। अच्छा, बात ये है बिशारत साहब ने ये जो बात कही है, मैं समझता हूँ ये MNA और MPA का काम ही नहीं है। MPA MNA का काम जो है असल में दर हकीकत हमारे यहाँ मसला तो यही है, MPA MNA का जो काम है वो नहीं कर रहे। आप देखें कौमी असम्बली में जो सूरत हाल हुई है, वहाँ काम है ऐसे कवानीन बनाना कौमी असम्बली ने जो हमारे मुल्क में लोगों के मसाइल और लोगों की मुश्किलात और उनकी बेहतरी के लिए उन्होंने कानून साजी की। मगर जब माहौल ये होगा और जो है असम्बली में कोई बातचीत नहीं होगी, और जब हलकों में आएंगे तो वो छोटी नाली और गली के मसाइल में फंसे रहेंगे, तो मैं इसीलिए ये हमारे मामला दुरुस्त नहीं हो रहे। कोई बंदा अपना काम नहीं कर रहा बल्कि दूसरे का काम कर रहा है। तो मैं समझता हूँ पार्लियामेंटेरियंस को जो है ये छोटे छोटे मसाइल और बल्दियात के मामलात और ये फंड्स उनको देने ही नहीं चाहिए, ये स्पेसिफिक बल्दियाती इदारों को देने चाहिए, और वहाँ के अवामी जो बेसिक नुमाइंदे हैं उन्हीं के जरिए ये खर्च होने चाहिए, और हमारे जो MNAs और MPAs हैं उनको जो उनके काम है वो करना चाहिए। कोई बड़ा प्रोजेक्ट लेके आए या वो कानून साजी जिससे जो है हमारे लोगों के मसाइल रिलेटेड हैं। मैं आपको ये एक बात बताता हूँ, मैं जो है 2013 से 18 का जो टेनोर था हमारे एक लिया से जो है 2008 और 13 का, मलिक अहमद अली औलख साहब मिनिस्टर थे एग्रीकल्चर के, तो मुस्लिम लीग के साथ वो भी थे, तो हम वहाँ गए हुए थे। तो मैंने वहाँ देख रहा था एक जो है कानून पास हो रहा था कोऑपरेटिव सोसाइटीज पे, तो क्योंकि मैं एक कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो है मैं सदर भी था, तो मैंने जो है वहाँ एक MPA साहब आए, मैंने उनसे पूछा भी ये क्या बिल है, तो उन्होंने कहा जी हमें तो नहीं पता। तो मैं हैरान रह गया, मैंने 2-4 MPA से ये पूछा भी ये बिल क्या है, उनको ये पता ही नहीं था ये बिल क्या है, जिसके साथ जो है वो सारा स्ट्रक्चर कोऑपरेटिव का उन्होंने तब्दील किया। वो जो जिले का कोऑपरेटिव का चेयरमैन था वो उन्होंने खत्म कर दिया, कोऑपरेटिव जो बैंक थी उसको एक कमर्शियल बैंक बना दिया, यानी इतना अहम काम हो रहा था, मगर हमारे जो MPA थे उनको नहीं पता था। और यही बदकिस्मती है, जब किसी बात पे खा को किसी उस बात के हक में हो या उसके अगेंस्ट हो, जब गुफ्तगू होगी, जब उस पर बहस होगी, लोग अपनी तजावीज देंगे, तो मैं समझता हूँ कोई ना कोई बेहतरी का फैसला होगा। तो इसलिए मैं समझता हूँ कोई MPA या MNA वो लोगों के मसाइल गली लेवल तक जाए भी सही, उसका ये काम नहीं है। ये काम उन बल्दियाती इदारों का है, उन काउंसलर्स का है, उन चेयरमैन का है, जिनको पब्लिक इसलिए वोट देती है कि वो हमारे ये छोटे छोटे मसाइल जो हैं इनको देखेंगे।
تو اس لیے جو ہے بلدیاتی اداروں کا جو ہے فعال ہونا بہت ضروری ہے، وہ کوئی بھی گورنمنٹ ہو۔ تو اس کے لیے مستقل بنیادوں پہ ایک قانون سازی ہونی چاہیے اور وہ مستقل بنیادوں پہ ادارے بننے چاہیے۔ یہ نہ ہو بشارت بھائی نے بشارت دے دی ہے نہیں، یہ بھی اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ تاریخ اٹھائیں۔ اکثر لوگ آج اسمبلیوں میں وہ ہیں جو کئی میونسپل کمیٹی کے چیئرمین تھے، جو یونین کے ناظم تھے، جو تحصیل کے ناظم تھے، انہوں نے آلریڈی پبلک میں نچلے طبقے میں کام کیا ہوتا ہے، انہیں معلومات ہوتی ہیں، وہ لوگ بھی بڑے سارے گئے۔ یہ ایک نرسری کلاس بھی ہے، اس لیے بھی ضروری ہے کہ لوگ یہاں سے ٹریننگ حاصل کریں، چھوٹے مسائل دیکھیں لوگوں کے اور آگے آئیں اور محنت کر کے کامیابی حاصل کریں۔ ٹھیک ہے، شاید چوبارہ تحصیل کی بات کرتے ہیں جو کہ ریگستانی تحصیل ہے، تو وہاں کے جو مسائل ہیں وہ کیا تھے اور کیا کچھ حل ہوئے، کچھ اس حوالے سے بتائیے ہمیں۔ چوبارہ تحصیل جو ہے وہ ضلع پنجاب کی سب سے بیکورڈ ترین تحصیل، اس کی تحصیل کے سب سے زیادہ اس کے جو ہے وہ دو حصے ہیں تحصیل چوبارہ کے، ایک بالکل بارانی حصہ ہے اور کچھ حصہ نہری نظام کا ہے۔ جو برانی حصہ ہے وہ جب سے پاکستان بڑھا ہے اس وقت سے لے کر آج تک وہ جو ہے پچھلی وقت تک وہاں محرومیاں ہی رہیں۔ بالکل اس کی محرومیوں کا اندازہ اس چیز سے لگا لیں کہ ضلع بکھر اور ضلع مظفر گڑھ جو ہے ان کے درمیان میں یہ تحصیل ہے، اور ان دو تحصیلوں کا جتنا ڈیزرٹ ہے، جتنا بھی وہاں صرف دو ہائی سکول تھے، ایک چوبارہ اور ایک نواں کوٹ جو ڈیزرٹ تھا، جو پاکستان بننے سے پہلے وہ ہائی سکول جو ہیں وہ بنے تھے۔ ٹھیک، پاکستان بننے سے پہلے دو ہائی سکول بنے تھے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد کچھ بھی نہیں بنا۔ اس کے بعد پہلا ہائی سکول جو ہے وہ خیرے والا یونین کونسل ہے، جہاں آج بھی بچیوں کا مڈل سکول نہیں ہے، آج بھی جب میں یہاں بیٹھا ہوں صرف پرائمری سکول ہیں، وہاں مڈل سکول نہیں ہے، بچوں کا کوئی ہائی سکول نہیں تھا۔ ہم نے پہلا ہائی سکول جو ہے اب دیا ہے اوان آباد، جو اب فنکشنل ہو کے کلاسز میٹرک کی شروع ہوں گی، اور اس یونین کونسل جو ہے وہ ضلع بکھر سے شروع ہوتی ہے اور ضلع مظفر گڑھ تک، اور پورے ضلع جنگ کی 3 تحصیلوں کا بارڈر اس یونین کونسل ایک میں لگتا ہے، اور 100 کچھ کلومیٹر کا فاصلہ ہے جہاں ہائی سکول نہیں ہے، اور بچیوں کا آج بھی اس وقت بھی مڈل سکول نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس پہ بات کرتے ہیں جو ہے یہ چوبارہ تحصیل جو ہے جو کہ ریگستانی تحصیل ہے، اس پہ ہم بات کر رہے ہیں، تو وہاں کے لوگوں کی محرومیاں، وہاں کے لوگوں کے مسائل پہ بات کرتے ہیں۔ آپ کا شارٹ بریک اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر، اور وقفے سے پہلے بشار بھائی سے بات ہو رہی تھی جناب چوبارہ تحصیل کی کہ وہاں کے لوگوں کو کیا کیا سہولیات فراہم کی گئی ہیں، کہ وہاں کمی ہے۔ اچھا، جہاں آپ تعلیم کی بات کر رہے ہیں تو پھر وہاں تو صحت کی سہولتوں کا بھی فقدان ہوگا، کچھ اس حوالے سے بتائیے ہمیں۔ اگر پیچھے دیکھیں تو تحصیل چوبارہ میں اس ایریے میں ایک BHU ہے خیرے والا میں اور ایک نواں کوٹ میں، اور تحصیل ہیڈ کوارٹر چوبارہ میں موجود ہے۔ یہ جو پیچھے پاکستان بننے سے لے کے آج تک وہاں 5 BHU ہیں اور ایک THU اسپتال تھا۔ وزیر اعظم پاکستان نے جو لیا سے ہی جو آغاز کیا ہے کہ 2 ڈویژن DG خان اور سائیوال جو ہیں وہاں صحت کارڈ کے حوالے سے ہر بندے کو سہولیات میسر آ گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی تحصیل چوبارہ میں عثمان بزدار صاحب نے جو جنوبی پنجاب کو فنڈ اور اس کی ترقی کے لیے جو عمل شروع کیا ہے، جو پیکج شروع کیا ہے، اس میں ہماری حلقہ کی جتنی بھی ڈسپینسریز تھی ان کو اپ گریڈ کر کے صحت گھر بنا دیا ہے۔ وہاں ایک ڈاکٹر MBBS بیٹھے گا، اور چوبارہ تحصیل میں وہ تقریباً 16 جو ہیں وہ نئی صحت گھر بن رہے ہیں اس حوالے سے اس ترقی کے لیے، اور ہمارا ایک RIC ہے جمال چھپری تحصیل چوبارہ کا، اس کو اپ گریڈ کر کے جو BHU تھا اسے RIC بنا دیا گیا ہے، PHU کو مزید اپ گریڈ کیا گیا ہے، اور یہ جو 16 نئی بنے گی ڈسپینسری جس میں 5 بالکل نیو ہیں
اور 11 جو ہیں وہ پرانی جو چھوٹی ڈسپینسریاں تھیں انہیں اپ گریڈ کر کے صحت گھر کا درجہ دیا گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان بننے سے لے کر آج تک 5 BHU بنے ہیں اور اس 2.5 سالہ ٹرنور میں 16 چھوٹے منی BHU جو ہیں وہ گورنمنٹ نے وہاں لانچ کیے ہیں اور ایک نیا RHC جو ہے وہ جو ہے چوارا جمال چھپری کا اس کو دیا ہے. اور اس حوالے سے صحت کے اب انشاءاللہ بہتر رزلٹ ہوں گے جو پیچھے سے اور لوگوں کو سہولیات انشاءاللہ بہتر طریقے سے. اچھا بشار بھائی کی ابھی شادی ہوئے 2 مہینے پہلے، تو ایک تو بہت بہت مبارک ہو آپ کو. اور ہمارے زاہد بھائی جو کہ ہمارے سینئر رپورٹر ہیں لیا کے، تو ان کا ایک سوال ہے، انہوں نے کہا ہے کہ عائشہ ضرور پوچھنا ہے، تو ان کی طرف سے یہ سوال جا رہا ہے کہ سیاستدان جو ہے زیادہ تر نظر آتا ہے کہ دوسری شادی کرتے ہیں، یہ ضروری ہے ان کے لیے، تو کبھی سوچا ہے اس طرح کا پروگرام آگے مجھے کتابہ لگوائے گا، تو کچھ سوچا ہے آپ نے؟ ابھی تو 2 مہینے شادی کیا، ابھی یہ تو انجوائے کریں، یہ تو بعد کی باتیں ہیں جی، جو بعد میں دیکھیں گے انشاءاللہ. تو یہ زاہد نے کہا تھا کہ عائشہ ضرور پوچھنا ہے، تو میں نے کہا آپ سے پوچھ لوں. تو اچھا چلتے ہیں عابد بھائی آپ کی طرف اور آپ سے جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی جو تنظیم سازی ہے وہ کہاں تک پہنچی ہے، کچھ اس حوالے سے بتائیے. اچھا، ابھی مسلم لیگ نون نے جو ہے پرانے جتنے بھی عہدیدار تھے ان کو ختم کر کے تو اب نئی دوبارہ تنظیم سازی ہو رہی ہے. تو اس میں ضلع لیول کی تنظیم، ڈویژنل لیول کی، اور اس دفعہ ایک نئی جو ہے تبدیلی کی ہے پاکستان مسلم لیگ نون نے. ہر حلقہ کی بنیاد پہ انہوں نے جو ہے پی حلقہ وائز جو ہے انہوں نے تنظیم بنائی ہے. تو ابھی جو ہے ہماری ٹاؤن کمیٹیز اور سٹیز کی تنظیمیں بن رہی ہیں. ہمارا ڈویژن، ضلع اور پی وائز جو تنظیمیں ہیں وہ بن چکی ہیں اور سٹی اور ٹاؤن کی تنظیمیں بن رہی ہیں. اس کے بعد جو ہے یونین کونسل لیول کی تنظیمیں بنیں گی. اسی طرح دوسرے جو ونگز ہیں، مسلم لیگ یوتھ ونگ جو ہے اس کی ری آرگنائزیشن ہو رہی ہے، تو اس کی بھی ساری تنظیمیں نئی بنائی جا رہی ہیں. اسی طرح مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن جو اسٹوڈنٹ ونگ ہے اس کی ری آرگنائزیشن ہو رہی ہے. اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون لیبر ونگ ہے. اسی طرح وکلا ونگ ہے. تو یہ ساری جو ہے دوبارہ بنائی جا رہی ہیں، اور وہ جو پرانے لوگ جس طرح یوتھ ونگ میں لوگ تھے ان کو مسلم لیگ میں لایا جا رہا ہے. اسی طرح مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے جو لوگ عملی زندگی میں آ گئے ہیں ان کو جو ہے ہم پاکستان مسلم لیگ نون میں مدر پارٹی میں لے کے آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک مستقل بنیادوں پہ جو ہے ایک سٹرکچر بنایا جا رہا ہے تاکہ وہ آنے والے دنوں میں خواہ وہ جنرل الیکشن ہو یا کوئی موومنٹ ہو جو پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت یا جماعت کی طرف سے جو ہے چلائی جائے، تو اس میں جو ہے ایک بھرپور رول جو ہے ہماری تنظیم ادا کرے اور تاکہ وہ جو ہے جو ہماری موومنٹ ہے وہ کامیاب ہو. ٹھیک ہے. تو آئندہ سیاست کے اندر سیاسی جماعتوں کی جو حکمت عملی ہے اسپیشل نون لیگ کی کیا ہوگی، کچھ اس حوالے سے بتائیے. ہمارے جو ہے قائد مسلم لیگ میاں محمد نواز شریف صاحب، ان کی جو ہے واضح سٹانس ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو ووٹ ہے ان کا نعرہ ہے ووٹ کو عزت دو. تو اس پہ وہ الحمدللہ وہ قائم ہیں. وہ چاہتے ہیں بھی یہ ادارے جو ہیں وہ اپنی اپنی جگہ پہ رہیں. یہ نہیں ہے بھی اداروں کے ساتھ کسی کی لڑائی ہے. وہ کہتے ہیں ہم نے بڑا عرصہ جو ہے اس طرح سسٹم کو چلایا ہے، اب یہ ٹائم آ گیا ہے بھی ہر ادارہ، خواہ وہ سیاستدان ہے، خواہ وہ جو آرمی ہے، خواہ وہ بیوروکریسی ہے یا کوئی بھی دوسرے جو ادارے ہیں، ہر جو ہے اپنی حدود کے اندر رہ کے کام کرے اور جو ہے تب ہی اس ملک کی ترقی ہو سکتی ہے اور تمام لوگ جو ہے مل کے اس ملک کو آگے لے کے جائیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے ہمارے قائد میاں محمد شہباز شریف صاحب جو صدر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان کے، وہ بھی، اور ہماری باقی جو صوبائی قیادت ہے، رانا ثناء اللہ صاحب، احسن اقبال صاحب، شاہد خاقان عباسی صاحب، خواجہ سعد رفیق صاحب، یہ تمام لوگ جو ہے مختلف میٹنگز میں اور باقی جگہ پہ بھی وہ برملا یہ کہتے ہیں بھی قائد جن کا جو فیصلہ ہے ہم اس کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جب اس ملک میں حقیقی جمہوریت ہوگی اور یہ ملک انشاءاللہ تعالی ترقی کرے گا. بجٹ کے حوالے سے کیا امیدیں تھیں آپ کو؟ لاسٹ سوال ہے آپ پھر دونوں سے ہے آپ سمجھتے ہیں. جب میں یہ سمجھتا ہوں گورنمنٹ پارٹی تو اس پہ بڑا جشن منا رہی ہے، ابھی ہم نے بڑا زبردست بجٹ دیا ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ تب زبردست بجٹ ہوگا جب عام آدمی جو ایک غریب آدمی ہے، جو ایک مزدور ہے، جو ایک کسان ہے، اس کو تو 2 وقت کی جو ہے روٹی جو ہے وہ آسانی سے ملنی چاہیے. جب
जो है उसको 2 वक्त की रोटी जो है वो आसानी से मिलेगी, कीमतें कम होंगी। आप ये देख लें, आटा जो है उसकी कीमत आप देख लें, आप घी की कीमत देख लें, आप इसी तरह चीनी की कीमत देख लें, आप वो जरूरियात जिंदगी जो एक आदमी आम आदमी इस्तेमाल कर रहा है उसमें दिन ब दिन जो है इजाफा हो रहा है। तो ये गवर्नमेंट का कामयाब बजट तो उस वक्त होगा जब उस आम आदमी को रिलीफ मिलेगा। आप देखें जी, गवर्नमेंट कह रही है हमने जो है कारों पे जनाब जो है टैक्स कम कर दिया, फिर गरीब आदमी का जो है वो तो बेचारा जो है एक साइकिल से मोटरसाइकिल भी नहीं ले सकता, तो उसने कार कहां लेनी है। और पेट्रोल की कीमत और पेट्रोल की कीमत जो है इसी दौरान बढ़ा दी है, और फिर सुनने में आ रहा है भी 24 रुपए 25 रुपए तक इन्होंने बढ़ानी है मुख्तलिफ स्टेजेस में, तो उससे और भी महंगाई बढ़ेगी। तो इसलिए मैं समझता हूं कोई भी गवर्नमेंट हो उसका बजट जो है वो फलाही बजट या उस वक्त कहलाया जाएगा जब गरीब आदमी तक उसके असरात पहुंचेंगे। बाकी जहां तक है भी ये जो है हमने फलां रोड्स बना दी, रोड जो है इमरान खान साहब जो है जब अपोजिशन में थे तो उस वक्त तो वो कहते थे भी ये जो है रोड्स बनाना कौमों की तरक्की नहीं है। उनका विजन ये था भी गरीब आदमी को 2 वक्त की रोटी जो है वो मिलनी चाहिए, गरीब आदमी को जो है छत मिलनी चाहिए। मैं समझता हूं इस गवर्नमेंट ने 3 साल में उनके लिए कुछ नहीं किया, बल्कि महंगाई हुई है। आप अद्वियात को देख लें, अद्वियात की कीमतें 3 गुना बढ़ गई हैं। इसी तरह जो है बाकी अशिया जो है, जो हॉस्पिटल की बिशारत भाई बात कर रहे थे, तो मैं समझता हूँ ठीक है, सेहत कार्ड जो है इनिशिएटिव मुस्लिम लीग नून का था, इसको इन्होंने आगे बढ़ाया, ये अच्छी बात है। मगर उसके साथ साथ जो हॉस्पिटल्स थे वहां लोगों को जो सहूलियात मिल रही थी, आप ये देखें वहां जो है लेबॉर्टरीज थी, वहां फ्री जो है टेस्ट हो रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम एंड होने वाला है। बशारत भाई हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, कुछ कहना चाहते हैं तो लास्ट कमेंट इनसे लेके। बशारत भाई क्या कहेंगे आप? जी, जो बजट की बात कर रहे हैं, आपने सवाल किया है बजट के टाइम हवाले नहीं से। है बजट के हवाले से इतना बेहतरीन बजट तारीख में कभी पाकिस्तान में पेश ही नहीं हुआ। ठीक है। और सबसे बड़ी जो खुशी की बात है, जनूबी पंजाब को इतना बजट कभी किसी ने दिया ही नहीं। ठीक है। पहली दफा तो कहते हैं बजट तो देते रहते हैं, खर्च नहीं होता। बात यह है कि खर्च हो तो तब पता चले कि वाकई यहाँ बजट खर्च भी हुआ। और आप देखिए इंशाल्लाह, मैं आप अभी पहले तहसील चुबारा की महरूमियों की बात कर रहा था, आप सिर्फ उस एक तहसील के प्रोजेक्ट सुन लेना कि वहां सबसे ज्यादा जो को डेजर्ट एरिया है, ग्रेटर थल कनाल का मनसूबा जो है वो मुशर्रफ दौर में शुरू हुआ था, फिर खत्म हो गया। इस गवर्नमेंट ने आके दोबारा वो ग्रेटर थल कनाल फेज 2 चुबारा 33 अरब 70 करोड़ रुपए का मनसूबा है, उसके तहत वो ग्रेटर थल कनाल बन रही है, और उससे जो है वो पूरा डेजर्ट जो है इंशाल्लाह आबाद होगा। और दूसरी जितनी नहरें हैं हमारी जनूबी पंजाब की, मैं उस्मान बुजदार साहब को शाबाश देता हूं कि उन्होंने इसकी रीमॉडलिंग के लिए, तोसी के लिए अरबों रुपए रखा है, ताकि और ये आप देखेंगी कि पूरे जनूबी पंजाब में जो वाराबंदी का सिस्टम है इंशाल्लाह ये खत्म हो जाएगा जब ये नहरों की तोसी होगी। और जो आज गैर आबाद इलाके आपको जनूबी पंजाब में नजर आ रहे हैं ये इंशाल्लाह खत्म हो जाएंगे। और चुबारा में 20,000 एकड़ पर इंडस्ट्रियल जोन बनने जा रहा है इंशाल्लाह, जो हमारी जनूबी पंजाब की गुर्बत को कम करेंगे इंशाल्लाह। बशारत भाई बहुत बहुत शुक्रिया। बशारत अली साहब हमारे साथ हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आबिद अनवार अलवी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, दोनों लगे थे तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन आयशा को इजाजत देंगे, 2 दिन बाद आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।